ਉਹ ਸਾਕੀ ਤੇ ਬੜਾ ਕੰਮ ਦਾ ਸਾਕੀ ਕਰਮ ਵਾਲਿਓ, ਇੰਜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹ ਸਾਕੀ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਸਾਕੀ ਸੀ, ਸਾਕੀ ਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕਿਲਰ। ਸਰ ਟਵਾਣਾ ਸਾਹਿਬ तशरीफ ले आए ने। टवाना साहब, जनाब अफजल साहब, आप ही की पैरों की खाक लेने आए हैं टिवाना साहब। ओए होए होए। अपने उस्ताद अमजद का माथा चूमने आए हैं टिवाना साहब। यकीन करें, हर मुश्किल में फंसाने वाले उन्हीं की घुटनों को हाथ लगाने आए हैं टिवाना साहब। टवाना साहब, आपको जिस मिशन पे लगाया हुआ है आप उस मिशन को जारी रखिए और खूब जनाब ठोक बजा कर आपने मिशन पे खड़े रहना है। तो अंडरकवर मेजर देखा ये सीकर भाई, ये देखा अब आपने, अब ये नया मिशन जो है ना स्टार्ट कर रहे हैं अफजल साहब। सर आपके उस्ताद अमजद है, हम क्या कह सकते हैं उनको। यार यही तो इनका मसला है, ये हर जगह जाते हैं, बैठते हैं, फंसाते हैं अगलों को। हमारे जैसे जो अदना से शागिर्द होते हैं ये इनके पीछे जाते हैं, फिर ये क्या करते हैं, 2 महीने बाद कहीं और जाके बैठते हैं और बोलते हैं जिंदीक तू वहाँ क्या कर रहा है जिंदीक। नहीं तो अब देखें, अपने वलायत साहब ने आज कहा कि यार मैं आप अल्फाज बोलता रहा हूँ, गलत बोलता रहा हूँ, चेक करें आप। यार यकीन करें सीकर भाई, ऐसी अब मैंने क्या कर दिया, पिछले 3 दिन से मैं आपको ईमानदारी से बताऊं, मैं आ ही नहीं रहा, सिवाय अफजल वड़ाइद साहब के मैंने सबको अनफॉलो कर क्यों दिया। यार, क्यों वजह? यार अब मेरा पता नहीं थोड़ा दिल नाराज हुआ है, तो मैं सबको अनफॉलो किया। मैंने बोला मुझे जाना ही नहीं किसी भी दीन डिबेट में, सिवाय अफजल वड़ाइद साहब के मैंने सबको अनफॉलो करके अब मेरी एकदम फॉर यू का जो पेज है एकदम साफ सुथरा हो गया। नहीं हुआ क्या, कोई रीजन भी तो होगी यार रीजन सीकर भाई, रीजन कोई ऐसी नहीं है, ये हक भाई ऐसी बात कर रहे थे एक बार, राजा अताउल्ला साहब बैठे हुए थे सारे, राजा तो ताउला? बातचीत, राजा अताउल मन्नान साहब, हाँ अच्छा। तो वहां पे ना गुफ्तगू चल रही थी, तो हक साहब बता रहे थे कि जो यहाँ पर इनके साथ हुआ था ना ब्रॉड पे आपकी, हाँ सवाल जवाब अफजल वड़ाइद साहब के, ये वो सारे किस्सा कहानी, मैं काफी देर बैठा रहा सुनता रहा। तो उन्होंने बताया इन्होंने ऐसा सवाल किया, वैसा किया, ये किया, सही किया, गलत किया, ऐसा किया, वैसा किया, मुझे यूं घुमाया फिरा। मुझे उनसे अभी भी कोई शिकायत नहीं हक भाई से, लेकिन फिर मुझे जब उन्होंने अपनी बात मुकम्मल कर ली थी तो मैंने बोला हक साहब एक चीज है, वैसे हक की बात करनी चाहिए, जो अफजल वड़ाइद की ब्रॉड पर आपको सुनाया गया था, या पता नहीं आपकी सीकर भाई आपने लगाया था, याद आया, मैंने सीकर की ब्रॉड पे जो लगाया था उसका आपने कोई तलब नहीं किया कि जब मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर शान पे बात आई, मैंने वहां बोलना बनता है, तो वहां पर आप क्यों नहीं पूछते। फिर मैंने राजा अताउल्ला साहब से सीधा पूछ ही लिया, मैंने चलो राजा साहब आप ही से पूछ लेता हूँ। मैंने हजरत ईसा की दादियाँ नानियाँ बद किरदार थी, मैंने कोई यहूदी शख्स जो आता था वो रसूल अल्लाह छोड़ वहां पे, फिर मुझे थोड़ा उधर ही दिल खराब हुआ है मेरा, असल बात है। तो फिर वो बात मैंने दोहराई, मैं दोहरा नहीं रहा अभी। तो उसके बाद फिर इस तरह का मेरा हजरत अली जो हैं वो बच्चों को मरवाया करते थे दूसरों के, हजरत अली जो हैं और वो यजीद बराबर हैं। मेरे ये सारी बातें मैं नहीं कर रहा, ये बातें आप जो रिपीट कर रहे हैं मीर सलीम के मुंह की बातें हैं जो कि सारी उसे बात हुई है उनसे मेरी। हाँ, मैं मीर सलीम के नाम से भी नहीं जानता उस शख्स को, मैं तो माइंड रोस्टर के नाम से मुझे पता है कि वो एक आईडी है, मुझे मीर सलीम का भी इतना भी नहीं पता यार कि मीर पता नहीं सलीम इसका रियल में नाम क्या है, माइंड रोस्टर ही कमेंट। हाँ व्हाटएवर, मैं तो माइंड रोस्टर के हवाले से कह रहा था। बिल्कुल। तो ये बात जब मैंने की तो फिर हक साहब ने बोला हाँ ये बात भी हुई है और इस तरीके से हुआ। तो राजा साहब ने इस बात की तरदीद नहीं की, इस बात की तरदीद नहीं की, इस बात को लोगों को कंडेम नहीं किया। मुझे वो थोड़ा सही नहीं लगा, मैंने वहाँ पर भी काफ़ी कोशिश की और फिर मुझे महसूस हुआ कि यार जब मैं यहाँ पर बैठकर भी मौलानाओं को, हालांकि मौलाना एक इंसान है, मैं कोई बड़ी हस्ती इस्लाम की कोई ऐसी जुज नहीं है कि मैं जब उनको बोलता था तो आप लोग भी बुरा मानते थे, ठीक है तो फिर आप लोग भी हक पे थे।
اب وہاں پر تو میں سوال کر رہا ہوں ایک انسان کا، وہ تو چلو مولانا بھی نہیں ہے، جو آئی ڈیز وہاں پر ہیں، تو مجھے نیچے سے میوٹ کیا، مجھے چپ بولا کہ چپ ہو جاؤ. پھر ہاں میں اس پہ میں اڑ گیا کہ یار نہیں، آپ مجھے یہ بتائیے کیا آپ شرابی سمجھ رہے ہیں؟ اچھا آپ کو یہ میوٹ کہنا کیا چاہ گیا رہا اس جی براڈ پہ؟ جی جی جی. اوکے اوکے. تو یہ اس پر پھر میں نے حضرت علی کا حوالہ دیا، حضرت امام حسین کا. حضرت امام حسین، یہ ساری ریکارڈنگیں آپ لوگوں نے سنائی ہیں، آپ کی طرف سے سنی ہیں میں نے، کہ جب وہ حضرت امام حسین کو یزید کے ایکولنٹ کیا تھا اس نے مائنڈ روسٹر میں، تو میں یہ آپ لوگوں کا عقیدہ ہے، آپ مانتے ہیں؟ بولتے نہیں جی. مطلب میں تو بہت آسانی سے جواب دے رہا ہوں، تو انہوں نے تو خیر اس طرح نہیں جواب دیا مجھے کسی نے بھی. تو الٹیمیٹلی گھما پھرا کر جواب یہی آیا کہ نہیں میرا عقیدہ نہیں. میرا عقیدہ نہیں ہے تو کنڈم کریں. نہیں عقیدہ نہیں تو وہ بولا کسی، کیوں؟ آپ بولا ہاں کیوں بھائی؟ یار وہ ریکارڈنگ کسی سے منگاؤ سیکر بھائی، وہ جو آپ لوگوں کا ضرور کوئی نہ کوئی بندہ ہوگا، کسی کے پاس ہوگی وہ ریکارڈنگ سننے والی ہے. میری باتیں سننے والی نہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میری واہ واہ کے لیے، مجھے نہیں چاہیے واہ واہ. جی میں نے میں بلکہ گالیوں، سنی ہے ریکارڈنگ، وہ پڑھی ہے، پوری ریکارڈنگ پڑھی ہے، تھوڑی تھوڑی میں نے کر کے سنی ہے وہاں سے، ہاں جہاں سے حق بھائی آپ کو سمجھا رہے تھے کہ نہیں آپ ہاں وہ میں آپ کا حق بھائی اور یہ سب جو مجھے سمجھا رہے، نہیں نہیں یہ بالکل میلا کیسے ٹھیک کہہ رہی ہیں، یا کسی لحاظ سے یہ بات ٹھیک ہے، کہاں سے ٹھیک ہے؟ تو بولتے نہیں. میں نے بولا دنیا کا کوئی اینگل لے آؤ، الزامی لے آؤ. انہوں نے کہا کہ کسی کنٹینٹ میں کہی، ایسے کہی ویسے کہی. میں نے چلیں آپ دنیا کے حالات رکھ لیں، دنیا کا پس منظر پیچھے رکھ دیں، دنیا کی ہر بات رکھ دیں. اس بات کو ویلیڈیٹی کیسے مل سکتی ہے یا کوئی بھی چیز؟ پھر میں نے وہاں پہ غور یہ کیا، مجھے بولنے نہیں دیا جا رہا. میں ٹرائی کر رہا تھا، اور میں پھر ظاہر سی بات ہے بدتمیزی کا ذرا سا بھی موقع ملے گا تو وہ تو ایزیلی میں نیچے پھسل جاؤں گا. ظاہر ہے. تو میں نے اپنی طرف سے بڑی کوشش کی. کوشش کرنے کے بعد انہوں نے گھما پھرا کر یہ وہ سنے. وہ 2-3 دن بھی ہو گئے، میں 2-3 دن سے کسی کی براڈ پر گیا بھی نہیں. اچھا اور میں اس نے وہ وقت سے ٹوانا صاحب میں میں نے نکلا وہ ہوں، میں کسی کی ریکارڈنگ براڈ پر نہیں گیا. میں نے وہ ریکارڈنگ بالکل نہیں سنی. اگر وہ ریکارڈنگ ہے تو اس کا جتنا ریلیونٹ ان کا پورشن ہے وہ یہاں پہ پلے کر کے اس کے اوپر نا کر لیں بات. وہ میرے پاس ہے، وہ پڑا ہوا، وہ میرے آپ پاس. پلے کر سکتے ہیں؟ آپ کو سیکنڈری ڈیوائس ہے کوئی پاس نزدیک؟ میں کوشش کرتا ہوں، مجھے 5 منٹ دیں بس. کیونکہ میں وہ اچھا تو ایک سیکر بھائی وہاں سے پلے کرنا جہاں سے حق صاحب پہلے گفتگو کر رہے تھے. حق صاحب پہلے گفتگو کر رہے تھے وڑائچ صاحب کی براڈ کے اوپر ہی گفتگو، پھر اس کے بعد سے باتیں خود بخود سٹارٹ ہوتی ہیں ساری. تو یار آپ نے تو جا کے جو ادھر کیا ہے، اور جو مجھے قتل کی دھمکیاں ملی ہیں اس کے بعد، یہ کیا ہاں زیادتی ہے مجھے یار؟ پتا چلا یار زیادتی نہیں تو وہاں نہیں. پہ وہ پاکستان صاحب وہاں پہ نہیں تھے، وہ تو بڑے اچھے آدمی ہیں، وہ تو اکثر ٹوانا صاحب ایک بات آپ اب خود سوچیں ذرا کہ کتنے دن ہوئے ہیں آپ کو وہاں پہ بیٹھتے ہوئے، تھوڑے سے چند دن، اور میں کتنے مہینے بیٹھا ہوں ان کی براڈز کے اوپر، اور بالکل منہ بند کر کے بیٹھا رہا ہوں. میرے سامنے ایسی باتیں بھی ہوتی رہی ہیں جن کے اوپر مسلمان جو ہے، میں مسلمان نہیں کہوں گا، میں غیرت مند مسلمان کہوں گا، کہ وہ ایسی جگہ پہ بیٹھ نہیں سکے گا یا وہ جواب دے گا. لیکن میں نے اس کے باوجود اب جب میں نے غیرت مند مسلمان کہہ دیا تو اس کا مطلب ہے میں پھر بغیرت مسلمان ہوا نا، کہ وہاں پہ میں بیٹھا رہا ہوں. اور اگر میں ایسے بیٹھا رہا ہوں تو کیوں بیٹھا رہا ہوں؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ ظاہر ہے اس کے پیچھے وجہ تھی، آپ لوگوں کو سمجھ آئی چکی ہے وجہ، اس کی پرپس کیا تھا. تو دیکھیں کہ ایک بندہ اس محفل میں جا کے بیٹھنا، جب آپ بات کریں گے اپنے موقف کی، حق کی بات جب آپ کریں گے، کیونکہ ایک حق ان کا ہے، ایک حق ہمارا ہے، ایک حق دوسرے کا، ایک حق تیسرے کا. ہر انسان کو اللہ نے یہ حق دیا ہے کہ اپنی جس چیز کو وہ سچائی سمجھتا ہے اس کو وہ مانے، اور اس کو بیان کرنے کا بھی حق اس نے دیا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات تو بنیادی انسانی حقوق میں آ گئی نا. تو اگر وہ اپنا حق بیان کرتے ہیں تو وہاں پہ اگر میں اپنا حق بیان کروں، اور میرا سٹائل آپ کو تمہارا سب پتا ہے کہ میں گالی گلوچ کے بغیر ایک سلجھے پیرائے میں گفتگو کرتا ہوں، تو اگر اپنے ایک اس انداز سے بھی، علمی سٹائل سے بھی بندہ گفتگو کرے لیکن اختلاف کرے، تو وہاں پہ کتنے دیر بندہ بیٹھ سکتا ہے جناب؟ کتنے دیر؟ ایک سیشن کے دوران بھی وہ برداشت نہیں کریں گے. یہ جناب مسلمانوں کا ظرف ہے ٹوانا صاحب، کہ ہمارے پاس وہ آتے ہیں، یہاں پہ گالیاں بھی دے جاتے ہیں، ایون کہ شاتمیت جو ہماری برادروں پہ آگے کر جاتے ہیں الزامی جواب میں، یہ وٹ ایور. تو مسلمان کا ظرف جو ہے وہ ایک طرف ہے، ان کا ایک طرف ہے. وہاں پہ آپ نے جانا ہے، بیٹھنا ہے، ان کی ہر آپ نے
आई वुड से कि दुनियावी लिहाज से नॉनसेंस, दीनी लिहाज से कुफर, उसको भी आप सुनेंगे और आप कमेंट नहीं करेंगे, अपना माफी ज़मीर बयान नहीं करेंगे, तो फिर आप बहुत अच्छे हैं। फिर आप जनाब टवाना साहब तो जनाब ऐसे है आसमान। एक दिन एक फिक्र आप बोल दे इख्तिलाफी, उसी वक्त आपको तारे नजर आ जाएंगे, और ऐसा हो ऑब्वियसली तजर्बा हो गया आपको। हाँ वो उस फोन में है यार। ओ ताड़ी खैर, वो दूसरा फोन गाड़ी में पड़ा हुआ है, तो दूसरा फोन गाड़ी में। चले मैं लाता हूँ, फोन लाता हूँ। नहीं, एक चीज तो मुझे ये नहीं समझ आई कि चलो टवाना ने तो उस दिन जो बोला तो बोला, ठीक है, और मुझे बालों से पकड़ के घसीटना और कत्ल की धमकियां, वो चलो सारा कुछ वो भी हो गया। टवाना साहब, हमारी ब्रॉड पर जब आप हमसे लड़ते हैं तब तो आपका दिल उचाट नहीं हुआ, एक दिन में आपका दिल उचाट क्यों हो गया भाई वहां से? ये नहीं समझ नहीं आई। नहीं मैं बताता हूँ यार आपको। यार दिल उचाट इसलिए हुआ आप लोगों को, तो चलो थोड़ा मेरी सोच भी है ऐसी, मौलानाओं से मुझे थोड़ा सा रहता भी है। बाकी तो मैं इंटेंशनली भी आके करता हूँ ना। जब इंटेंशनली आकर करता हूँ कि मैं यार अगर आपको उंगली करूंगा या तंग करूंगा तो मुझे बदले में उसका रद्द अमल आएगा ना। अगर मैं आपको सुई चुबाऊंगा तो आप थोड़ा चिल्लाएंगे तो जरूर, तो वो तो मुझे पता है कि उसका रिएक्शन ऐसा आएगा। पर यहाँ पर तो मैं जेन्युइनली मुझे बुरा लगा, और मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो ये गलत बातें हुई, उनके अहले बैत है हजरत अली के बारे में, अब अपना हजरत हुसैन के बारे में, उनको लालची कहा हुकूमत, ये वो सारी बड़ी डिटेल आपकी रिकॉर्डिंग थी वो। तो जब मैंने पूरी आगे पेश की, उसका जवाब जो वहां पर फिर जो गुफ्तगू हुई है ना, वहां से मेरा दिल टूटा है कि बातें मतलब आप कितनी सही कैसे कर रहे हैं। और फिर इमीडिएटली, हालांकि मैं कोई बदतमीजी ना अभी की ना उस वक्त की, लेकिन जो आपके जवाब आ रहे हैं, जो आप यहाँ से सीधा शादरे से जो है ना तो मीनारे पाकिस्तान जाने के बजाय वो आप जो पूरा डस्के से लेके उकाड़ा से होकर आप आ रहे हैं, तो फिर उसके बाद एंड में आप फिर कुछ शायरी और कुछ ये सुना रहे हैं, फिर मुझसे पूछ रहे हैं कि आप मुझे बताइए इमाम हुसैन के बारे में किसी ने इससे अच्छी शायरी लिखी है। यार ये कि मैं यार एक तो देखो ना, एक लॉजिक और बेसिक कॉमन सेंस के खिलाफ ये बात है कि अभी टवाना और मैं अच्छे तरीके पे बात करें, ऐसी है नहीं टवाना साहब? हाँ नॉर्मल। क्या टवाना, मैंने तुझे तेरे ऊपर सख्त अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए कुछ दिन पहले? किए? तुमने मेरे खिलाफ आके नहीं बोला, मेरे खिलाफ मेरे कुछ दिन पहले बहुत किए। मैं आपको देखो आके तंग कर रहा हूँ। हाँ, क्या मैं आज जब आपकी जब डिबेट हुई है, मैं तब आपको आके उंगलियां कर रहा था। हाँ ठीक है, अब आज अगर मैं आपके लिए बहुत अच्छा शेर पढ़ दूं तो मेरी पिछली लड़ाइयां खत्म हो जाएंगी आपके लिए? नहीं। तो इन बेवकूफों को ये बात क्यों नहीं समझ आती कि एक बंदे ने, ये देखे नहीं, इससे प्यारी शायरी किसी ने की है, और भाई उसने जो लिखा है अल्लाह के नबियों के बारे में, जो गुस्ताखियां की हैं, उस पे क्या बात, कौन बात करेगा? वो पढ़ के सुनाओ ना, वो भी तो शायरी है, वो पढ़ के सुनाओ कभी। वो जवान औरत बगल में से हाथ निकाल रही है, सर तक लेके जा रही, गोद में तमाशा कर रही, कभी पढ़ के सुनाओ ना कभी। बाकी आपको तो उसने ये कहा था शागिर्द ने कि ये ईमान का दूसरा दर्जा आज बताने आया है। एग्जैक्टली एंडिंग यहाँ है कि अब आप बोल रहे ना बुरा क्यों लगा, बुरा इस बात का लगा तुम लोगों के साथ कितना टाइम, 1-2 महीने रहा हूं। जो शिकायत मुझे आप लोगों से थी कि आप लोग बोलने नहीं देते या बात नहीं करने देते, तो आप लोग कौन सा बोलने दे यार? तुम लोग भी तो एक आईडी, पता नहीं, मुझे नहीं पता, आप लोग कहते हो कि माइंड रोस्टर मुरब्बी है, मुझे नहीं पता है या नहीं है। तो आप लोग, क्योंकि अब मैं आपका ये है कि ज्यादातर लोगों को मुरब्बी कहते रहते हैं, जो कि नहीं भी होते। तो अगर माइंड रोस्टर है भी तो मुरब्बी और हम लोग जो मौलवी को स्टेटस देते हैं वही हुआ ना। हाँ, तो आप अगर मौलवी के कहने को बुरा मानते हैं तो अच्छा करते हो फिर आप लोग भी, तो तुम लोग भी तो मान ही रहे हो। जब मैंने सवाल किया है कि यार इतनी बेइज्जती कर रहा है एक बंदा, बदतमीजी कर रहा है, बेइज्जती नहीं बदतमीजी, आप लोग सुन ही नहीं रहे, फिर आप मुझे ये कहते हैं कि यार मैं ईमान दिखाने आया। अगर रसूल अल्लाह पे भी मेरा ईमान ना जागे या बदतमीजी पे,
حضرت علی کو سیدھا سیدھا قاتل بول رہا ہوں، حضرت امام حسن اور حسین کو یہ کہہ رہا ہوں نعوذ باللہ نعوذ باللہ، کسی جنگ میں شریک نہیں ہوا، اور ایک جنگ میں ہوا وہ بھی ہار گئے، اور یہ حکومت کی لالچ تھی، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، لیکن ہستیوں کے بارے میں بات ہو میں رہی ہے۔ چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا سا نا اس کو کلیئر کر دیں کہ میں اپنے الفاظ نہیں بولا، کیونکہ آپ کی ریکارڈنگ لے کے بعد میں آپ کو ہی ان باتوں کے اوپر جو کہا جائے گا تو نہیں نہیں مجھے نہیں چلائیں گے زاہد بھائی، اعوذ باللہ کہہ رہا ہے، میر سلیم کی کفر دو رہا ہے۔ بڑا صاحب کے ساتھ ایسا ہوا نا، ان کی ریکارڈنگ تو اسی طرح سے مس ریپرزینٹ کر جاتا ہے، تو آپ بھی ضرورت احتیاط کر لیں۔ نہیں زاہد بھائی میں ایسی بات کبھی کی ہی نہیں، دیکھیں جب میں مستیاں بھی کرتا ہوں میں بڑا سینسیبل بندہ ہوں، 40 سال میری ایج ہے، میں اس وقت بھی جب بات کر رہا ہوتا ہوں میں بڑا سوچ کے بولتا ہوں کہ میں مولویوں کو بولتا ہوں، میں کبھی بھی نعوذ باللہ ایسی شخصیات کے اوپر بات ابھی جو بات کر رہے ہیں نا، جو آپ ان کو ریفر کر رہے ہیں کہ ان کی بات کو، تو اس میں تھوڑا سا کہتے ہیں کہ ان کی بات نہیں میرے نہیں الفاظ یار، یہ مائنڈ روسٹر والا یہ تو یہ اس پر پھر شاگرد نے مجھے کہا یار سیکر بھائی، میں شاگرد اچھا بندہ ہے، میں ہنسی مذاق کرتا ہوں، لیکن پھر وہ یہی بات ہے، پھر میں نے سوچا یار ادھر میرا بیٹھنا ہی فائدہ نہیں ہے، یہ دین دون کے معاملے میں نا میں پہلے بھی کبھی نہیں آتا تھا، اب تھوڑا آیا، مستیاں کرتا تھا اپنی ریزرو نہیں یار یہ تو مزہ ہی نہیں نا آیا، آپ کو وہاں بیٹھنا چاہیے، یہ تو مزے کی بات ہی نہیں ہے۔ دیکھیں میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں ٹوارا بھائی، ہمارے اکثر مسلمان بھائی آ کر نا ہمیں کہتے ہوتے تھے یار میں ادھر گیا تو ہمارے کچھ بھائیوں نے کہنا یار آپ ان براڈوں پہ مت جایا کریں پلیز، ان براڈوں پہ۔ میں کہتا تھا آپ جائیں، آپ بیٹھیں وہاں پہ جا کے، ہم تو چاہتے ہیں لوگ وہاں پہ بیٹھے تاکہ آپ کو پتا تو چلے کہ مطلب یہ ہے کیا اصل میں سسٹم۔ تو میں آپ کو کہوں گا آپ بالکل وہاں پہ جا کے بیٹھیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھے اور وہ جو بھی کہتے ہیں آپ اس کو سنیں، اچھی بات ہے، وہاں پہ آپ کو بیٹھنا چاہیے، بالکل بیٹھے وہاں پہ جا کے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ ہے کیا سسٹم۔ ٹوانا صاحب ایک علمی نقطہ میں آپ کے سامنے رکھوں، رائٹ؟ جب یہ ان کے سامنے ہم نے مرزا صاحب کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ضمن میں گستاخیاں پیش کی ہیں نا، پچھلے کافی دنوں سے یہ جو ہمارے ان کے درمیان یہ چل رہا تھا معاملہ حوالے کے ضمن میں، سنا ہوگا نا وہ جو مرزا صاحب نے تحریر لکھی ہے اور سیکر صاحب نے پڑھی تھی بائبل میں، اس میں کل شیخ ہادی کے ساتھ میری وہ سمیر کی براڈ کے اوپر آمنا سامنا ہو گیا، تو وہ وہی چیز میرے ساتھ وہ لے کے شروع ہو گیا شیخ ہادی۔ وہاں پہ مجھے، حالانکہ میں تو عالم نہیں ہوں، آپ کو پتہ ہے ڈبیٹیں میں کرتا نہیں ہوں، میرا وہ فیلڈ ہی نہیں، مجھے انہوں نے نیچے سے سائل کالو نے مجھے حوالہ ایک بھیجا کہ آپ یہ پڑھ دیں، وہ حوالہ میں نے پڑھا۔ اب 2 لائنیں ہیں صرف اس حوالے کی، مرزا صاحب کی تحریر ہے، ٹھیک ہے، 2 لائنیں۔ ایک لائن میں وہ یسوع کو حضرت آدم علیہ السلام سے تشبیہ دے رہے ہیں، ان کی پیدائش، اور آگے قرآن پاک کی آیت لکھ کر جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے اس کی مثال دے رہے ہیں، اور آگے اسی آیت کا خود مرزا صاحب نے ترجمہ لکھا ہوا ہے نیچے، اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام لکھا ہوا ہے، یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام سے دی، اس آیت کا جو ترجمہ ہے۔ اب اس میں اوپر وہ یسوع کہہ رہے ہیں ایک شخص کو، اور آدم علیہ السلام سے تشبیہ ہے، اسے واضح کر رہے ہیں قرآن پاک کی آیت کی مثال دے کے، جس کے ترجمے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام سے تشبیہ دی گئی۔ تو جب مرزا صاحب نے یسوع اور عیسیٰ علیہ السلام کو ایک ہی شخص کے طور پہ مانا، اس چھوٹی سی اگزامپل میں، یہ دو سطروں کی ان کی اپنی تحریر ہے روحانی خزائن کی۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے میں آپ کے ساتھ کیا بات کر رہا ہوں؟ ٹوانا صاحب ہے میرے ساتھ؟ ہوں آپ کے سن رہا ہوں۔ اچھا، اگر کوئی احمدی یہ کہے کہ اگر مرزا صاحب نے گالی دی ہے تو وہ یسوع کو دی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں دی، تو آپ ان کی اس بل شٹ کو مان لیں گے کہ جب کہ مرزا صاحب خود تحریر میں لکھ رہے ہیں قرآن پاک کی آیت کا حوالہ دے کر کہ ایک شخص جو یسوع ہے یا ایک شخص جو عیسیٰ علیہ السلام ہے اس کی مثال آدم کی سی ہے، یعنی ایک ہی شخص کو وہ وہاں پہ مراد لے رہے ہیں انہوں نے، ایک ہی، بلکہ اس کے علاوہ بھی اور مثالیں ہیں جہاں پہ انہوں نے یسوع اور عیسیٰ علیہ السلام کو ایک ہی شخص کے طور پہ پیش کیا ہے ان کی اپنی تحریرات میں۔ تو جب یہ کہیں ہمیں کہ مرزا صاحب نے کسی جگہ پہ لکھا ہے کہ یہ جو یسوع ہے
नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला माफ़ करे, इन्होंने फाशा औरत के साथ ये किया, फलान किया, टमकान किया, और हम मुसलमान अगर इतराज़ करें कि मिर्ज़ा साहब अल्लाह के नबी की शातमियत कर रहे हैं, बोतान बांध रहे हैं, क्योंकि कुरान मजीद ने उनकी असमत की गवाही दी है, वो अल्लाह के पाक नबी हैं, उनकी वालदा हज़रत मरीम अलैहिस्सलाम एक पाक खातून है जिसकी कुरान पाक ने गवाही दी है, तो और ये हमारा ईमान है। लेकिन इसके बड़ाई साहब माजरत, मैं आपको टोक रहा हूं। जी जी बड़ाई साहब, आप ये सारी चीजें समझा दे, कर ले, मैं हम भी कर रहे हैं, हम सारे कर रहे हैं, लेकिन एक आम अहमदी को जो चॉकलेट खिलाई गई है ना, रैपर उतारेंगे ना तो उस चॉकलेट में क्या है पता है आपको? क्या लिखा चॉकलेट में? देखे, ये उन्होंने कहा नहीं, देखे शेर पढ़ा है उन्होंने हज़रत ईसा फैसला वही है, फैसला वही है, फैसला यही है, दिलबर मेरा यही है, जिससे है नूर सारा और पेशवा हमारा। अब आप अपने सिर के बाल उड़ा दे पिट पिट के कि ओए अल्लाह के बंदो, ये देखो तो सही क्या लिखा हो, ना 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 सोने ना एवे, वो नाम है जिसका मोहम्मद, दिलबर मेरा यही है, फैसला यही है, बस। अब इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में उसने एक तहरीर लिखकर कह दिया कि वो तो जी बहुत नेक थे और मैं तो उनको बहुत पाक जानता हूं। अब आप जो मर्जी ले जो, कहा ऐ वेखो इन्होंने की लिखा होया, ऐ वेखो की लिखा होया उन्होंने। और मैं एक दिन में बड़ाई साहब हम ना तहरीर पढ़ रहे थे और मैं इस कंक्लूजन पे पहुंचा कि मिर्जा साहब को और जो उनके थे ना बशीरुद्दीन महमूद साहब, उनको और कुछ पता था कि नहीं था पता। उन्हें यह जरूर पता था कि जो कौम है ना उनके पास, जो उनकी बैत में इनके मुरीद हैं, इनकी साइकी क्या है और इनके साथ खेलना कैसे। बेहतरीन तरीके से उन्होंने खेला है। 99% गाली, 1% प्यार उन्होंने रखा है बीच में एक जुमला, ताकि उसके ऊपर सारे के ऊपर पानी फेर दिया जाए। ये उन्होंने काम दिखाया सारे का सारा। ऐसा बेटा अनक्लियर, मैं वैसे भेज दूं आपको सही वाला? नहीं है, बिल्कुल ही कुछ उम्र निकले। बाकी टवाना साहब मौन व्रत तोड़े अपना और उधर जाके बैठे यार, हम चाहते हैं आप बैठे। वो नहीं यार, यार ठीक है, दिल नहीं करता, छोड़ो। जो आपका इतनी गंदी गलत बातें अगर कोई कर रहा है, मैं नहीं कह रहा कि वहां पे की है, लेकिन अगर कोई किसी ने की है ना, तो यार अगर आप उसको कंडेम नहीं कर रहे, नाउजुबिल्लाह उनके साथ बैठ रहे हैं, तो मैं कोई बदतमीजी नहीं की मैंने। तो हाँ भाई, मैं आपको कहा तो था मीर सलीम साहब के पास जाके पूछे, उनसे खुद पूछे कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा। नहीं यार, मैं क्या पूछूं, मैं ये मुकदमा लेकर जाऊं, नाउजुबिल्लाह अपने रसूल का मुकदमा लेके जाऊं। अच्छा टवाना साहब मैं एक और एग्जांपल देता हूं। ये सीकर साहब, ये जो टवाना साहब बात कर रहे हैं, इसकी एग्जैक्ट सेम डिटो कॉपी मैं आपको देता हूं। जी जी। राजा अताउल मनान साहब के साथ मेरा कोई पर्सनल इख्तिलाफ तो कोई नहीं हुआ, आज के दिन तक भी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। मैंने उसूली मौकफ क्यों इख्तियार किया है कि उनको मैंने मीर सलीम की एग्जैक्ट सेम कैटेगरी में पुट किया है। सलीम मीर शातम है, राजा अताउल मनान भी एग्जैक्ट सेम लेवल का शातम है। कि ये बात मैंने क्यों कही है? क्योंकि हर शातम की मैंने उन्हें एग्जाम्पल दी है पर्सनली, और मेरे सामने उन्होंने शातम का दफा किया। जब शातम को वो माइक पे बिठाएंगे, इज्जत देंगे, मेरे सामने, मेरी मौजूदगी में, इस पैनल पे मैं भी वहीं बैठा हूं और शातम भी वहीं बैठा है, तो वो बंदा शातमों का फिर एडर है और अबेटर है। यानी उनको वो पैम्पर करने वाला है, उनकी मदद करने वाला है, उन्हें हर तरह की कंफर्ट पहुंचाने वाला है, उनकी तायीद को करने वाला है। जो बंदा देखें टवाना साहब, अगर यहाँ पैनल पे कोई गाली दे और मैं उस बंदे की तायीद करूं, उसे सपोर्ट भी, आपको अगर कोई गाली दे रहा है, मैं उसकी सारी सपोर्ट कर रहा हूं, तो मैं भी उस गाली देने में शामिल हूं। फिर मेरे और उसमें कोई फर्क नहीं है। लिहाजा ये एक असूली बात है, ये बात एक सादा असूल की है कि आप उस बंदे को उसी कैटेगरी में रखेंगे, एब्सोल्युटली नो डाउट। तो इस वजह से मैंने वाकफ किया, अपनी मर्जी से वाकफ किया है कि भाई मैं बिल्कुल बाइकाट, इस तरह के पैनल्स पे बैठना नो वे। क्योंकि देखें यहां पे हमारे नबियों को यार गालियां दी जा रही हैं। यार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डायरेक्ट गाली वो सीसीडी वाले लड़के ने दी है मेरी मौजूदगी में, मैं वहां पे था मौजूद, मेरी मौजूदगी में, और नाम लेके हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यार दुनिया में किस किताब में होता है कि आप ऐसे लोग आपने कहां देखे हैं? मैंने तो यार जिंदगी में नहीं देखे टवाना साहब, हम ट्विटर पे भी थे उधर। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖੇ ਨੇ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਸਲਾਮੋਫੋਬ ਵੀ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਆ ਕੇ।
ट्विटर पे जो थे उधर भी ब्लास्फेमर थे, लेकिन उधर अभी ये पूरे खुले नहीं थे कि कोई कहा किसी को कादियानी नहीं कादियानी नहीं है, ये तो मुल्हिद है फलाना टमकान है। उधर उन्होंने रलगड्डा पाया ऐसी जिन्होंने पंजाबी च कहते ना कि मडी दा वाटर्स, वो गदला पानी उन्होंने किया हुआ था। जो ब्लास्फेमर थे उधर उनको ये बात मुल्हिद है। हालांकि उधर भी आज खुल के बात सामने आ गई है, उधर भी 90% ये वही हैं जो या मौजूदा कादियानी है या फार्मरली कादियानी है। तो इस मजहब के अंदर ये कौन सी केमिकल इसके कंपोजिशन है, कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं कि जो शातमियत पे इंसान को लाते हैं कि यानी सब शर्म और हया जो पाक हस्तियों का है वो बिल्कुल आई मीन इट जस्ट वैनिशेस। क्या चीज है इसमें? आप देखिए सैयद अतीक शाह साहब बैठे हमारे सामने, थोड़ी देर पहले ये अपना जाती जिक्र कर रहे थे। 50 साल ये अहमदियत में रहे। इन्होंने कितने सफ़े कहा है जी सीकर साहब के? 5 सफ़े इन्होंने कहा मैंने किताब में पढ़े। उन्होंने कहा भी कुरान मैंने शुरू किया तो मैं समझ आ गई मिर्जा साहब झूठे जी। ये सामने बैठे हैं, वो कहते हैं खुद स्टडी शुरू की है, 5 सफ़े मैंने पढ़े हैं तो मैंने फैसला कर लिया कि ये मिर्जा साहब झूठ सच्चे नहीं हो सकते। सीधा क्लैश है यार। और अगर मिर्जा साहब ने नज़में लिखी हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, मान लिया उन्होंने लिखी हैं, हमें ये सिर्फ बयान कर दें कि एक तरफ एक बंदा एक नबी के लिए मोहब्बत के जज्बात रखे और दूसरी तरफ वो उसकी शातमियत कर रहा है, ये कौन सा बिहेवियर है? इसका मतलब है मिर्जा साहब ने अपनी किताब में लिखा है कि जिस शख्स की के बयान में या तहरीर में तनाकस हो, तनाकस का मतलब होता है कि एक जगह पे एक और बात वो लिखे और दूसरी जगह उसका बिल्कुल अपोजिट लिखे, उस तनाकस की वजह से या वो शख्स पागल है, उसका दिमाग खराब है, तो या वो झूठा है। अब मिर्जा साहब की अपनी तारीफ के मुताबिक या मिर्जा साहब पागल हैं या मिर्जा साहब झूठे हैं, और हमारे सामने ये बात यहाँ और साबित है कि मिर्जा साहब झूठे हैं, इसमें कोई शक नहीं। तो बटाई साहब उस आयत दा कुरान दी आयत दा की करन दे? ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਈ ਬੜੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਕੋਈ ਨਜ਼ਮਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੇ, ਤੇ ਉਸ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨ ਦੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਾ ਕਿ ਨਬੀ ਦੇ शायान शान ही नहीं कि वो शायरी करे। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, कमाल। सिकर भाई आप सिकर भाई हैं? मैं मौजूद हूँ। सिकर भाई वो आ गए हैं गाड़ी से होके, तुझे लंबे हो गए फिर यार नहीं वो यार मैं ना असल में कल की मैं आपको क्या बताऊं, बहुत ही मैं थका हुआ, मैं मुशक्कत कर बैठा एक बड़ी जालिम किस्म की। अच्छा मैं जा रहा हूँ बस गाड़ी से ना। इधर आओ सिकर साहब, ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਸਿਰ ਚ ਸਾਂ, इधर आओ यार साकिब भाई ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਉਦੋਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਸੀ ਨਾ ਐਮਡੀਐਚ ਚ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਇਹ ਫੈਕਟਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਪਿਆਰ ਕਦੀ ਸਾਕੀ ਰੁਕਿਆ ਨਹੀਂ। ਤੈਨੂੰ ਗੋਡੇ ਦੇ ਵਾਲ ਝਾੜ ਹੋਵੇ। ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਵਾ ਕਿ ਨਾ ਇਹ ਅਗਰ ਤੇ ਉਹੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰਾ ਦੇਖਣ ਦਿਓ, ਜ਼ਰਾ एक शय जरा प्ले करिए, जरा 1 मिनट ठहरो। हाँ 1 सेकंड यार, ये आवाज क्यों नहीं आ रही? ओहो अच्छा 1 सेकंड। ये जी एक अहमदी आया है, द्वारा साहब सुन रहे हैं? जी माइंडसेट सुनिएगा, ये डिफरेंट एक ऑडियो है। एक अहमदी आया है पूछने के लिए मामला, तो जरा सुनिएगा सवाल अहमदी का और आगे जवाब सुने। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मीर साहब, मेरा सवाल है हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे। उन्होंने ने फरमाया थी कि अली मौलाना अली मेरा दोस्त है, मौला है। तो इधर कोई पीछे हिस्ट्री है? मैं सुना कि उन्होंने वो पूछ रहा है कि जो नबी पाक ने फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला, मन को तो मौला हुआ अली मौला, जब मौला अली कहते हैं नबी पाक ने फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला, वो कह रहा है इसका मतलब क्या है, जरा सुनिए। किसे जगह गवर्नर बनाया गया लेकिन उसे सख्ती की थी, वो लोगों ने जरा कहा कि देश में होया थी, तो ये जो हिस्ट्री है ਉਹ ਯਤੀਮ ਤੇ ਮਸਕੀਨ ਬੱਚੇ ਹਨ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਯਤੀਮ ਮਸਕੀਨ ਬੱਚਾ ਇਹਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਬਸ ਹੋਰ ਉਹਦਾ ਕੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ। ਠੀਕ ਹਾਂ ਬਸ ਉਹ ਯਤੀਮ ਮਸਕੀਨ ਸਨ ਨਾ, ਮਾਪਿਓ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਪਏ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਸਨ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਈ ਮੇਰੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਹਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਸੀ ਨਬੀ ਅਕਰਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਕਰੀਬ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਾਲਾ ਇਹਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਆ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਹੋਰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ। ठीक है हाँ जी, अल्लाह खैर से। अब मुझे बताओ
کہ یہ کیا یہ کوئی پرووک کیا اس کو کسی نے؟ اس کو کوئی پرووک کر رہا ہے کوئی بیٹھ کر اس کو یہ جو بکواس کر رہا ہے؟ نارمل گفتگو ہے یہ، نارمل ماحول میں گفتگو ہو رہی ہے یہ. ہاں کمال ہے. اچھا یہ ذرا ایکسپلین کر دیں یہ کیا ہو گیا رہا ہے اس گفتگو میں جناب؟ یہ بلیو ہے یہ بلیو. توبہ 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 استغفر اللہ. اس لیول کا بغض اور گند، اس لیول کا گند، میں کہتا ہوں یار بندہ نہ کیا بولے تو آپ دیکھ لیں. اچھا ذکر بھائی، اس میں جو آپ ریکارڈنگ کہہ رہے تھے جو ٹوانا صاحب نے آپ نے کہا کہ اگر کسی کے پاس ہو تو وہ آپ کہہ رہے تھے آپ کے پاس، اگر دیکھیے گا تو وہاں پہ بھی ٹوانا صاحب نے بھی وہاں پہ بھی یہی میرے خیال سے بات کی تھی کہ راجہ صاحب وہاں پہ کوئی مخالف نہیں تھا، بلکہ ایک عقیدہ کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جس کے سامنے یہ بات کی گئی تھی. تو الزامی یا اس کی پرووکیشن والی بات ہی نہیں ہے وہاں پہ. وہ بھی میں سنا. ہاں ٹوانا صاحب نیچے دیکھو، ٹوانا صاحب ایچ ایس کو، ایچ ایس یقین کر میرے سامنے تو ہوتا نا، میں بکل والی بیلٹ اپنی نکال کے نا تو پھر یہ بات نیچے لکھتا تو میں تجھے بتاتا اس میں ٹھیک کیا ہے. بکل والی بیلٹ. اب اس کے بعد کچھ لوگ آگے کہ نہیں جماعت احمدیہ کا نہیں یہ عقیدہ نہیں ہے، تو یہ کون سے احمدیاں پھر یہ کہاں سے آتے ہیں؟ تو آپ کو مطلب ہے بھائی اصل چیز ساحل بھائی یہ نہیں ہے. بات ہوتی ہے کہ ایک نے کی بکواس، دوسرا اس کو کبھی مر کے کنڈیم نہیں کرے گا، کبھی بھی نہیں کرے گا. کیوں؟ کیونکہ اس سے پتا ہے کہ بھائی یہ جو بندہ بات کر رہا ہے اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں مرزا صاحب ہے. اور شیخ رشید جیسے کہتا ہے there is always a face behind a case. تو وہ ہمیشہ جو ان کو پتا ہے کہ بھائی یہ تان تو کہیں وہاں جا کے ٹوٹ رہی جا کے. یہ والا حال ہے. میں ذرا لایا یار فون لایا، آپ لوگ کریں گے فون لے. یار کچھ لوگ ہیں نا جیسے وہ اپنے طاہر صاحب تھے نا، ان کو بھی میں نے ان کے ایک کمنٹ کو میں نے پڑھا تھا اور میں نے کہا تھا کہ آپ کو نامائندہ مخاطب کروں گا، نہ ہی آپ کی کسی براڈ پر جا کے کوئی کمنٹ کروں گا، نہ آپ میری براڈ پر آنا. تو یہ بھی ایچ ایس صاحب ہیں، ان کو بھی میرا یہی کہنا ہے. ایچ ایس صاحب آپ نے جو کمنٹ کیا نا اس کے بعد یہی ہے کہ آپ میری براڈ پر نہ آیا کریں، نہ کمنٹ کیا کریں، ضرورت نہیں ہے. نہ میں آپ کو اسلام کی دعوت دینا چاہتا ہوں، نہ میں آپ کو چاہتا ہوں کہ آپ اسلام میں واپس آئیں. آپ جہاں پہنچ سکتے تھے، جو آپ کے نصیب میں تھا وہ اللہ نے آپ کو دے دیا ہے. اللہ آپ کو وہ مبارک کرے. اب آپ کا حساب روز محشر ہی ہو، آپ کا بھی اور طاہر کا بھی. آپ دونوں کو سلام ہے. السلام علیکم شاہ صاحب، چیمہ بھائی، ویس بھائی، آپ لوگوں نے کوئی بات کرنی ہے تو آپ رکھ لیں اپنی بات. ਅਸੀਂ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਠਾਤਾ ਸਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ. وہ تو سن رہے ہیں. میں نے تو بھائی صلح کرنی سب سے پہلے. یار 10 فل مار دیتے ہیں یار، ہوں تو صلح کرو یار. اس کو ہم ڈسکس کریں گے اس کو انشاءاللہ. آپ پیارے بھائی ہو، کوئی بات نہیں. ایسے آن لائیو کان پکڑ کے تھوڑی کرتے کیمرہ کھول کے. ویس بھائی ادھر نہیں پلیز. پہلے صلح کرو، صلح کر لیں، پھر جو مرضی کر لیں. بھائی صلح میں نے آپ کو 10 پھول مارا. یار ساحل بھائی میرے سب جانے کے بعد بھی آپ نے صلح نہیں کرنی یار. میری صلح میں نے ان کو 6 پھول مارے. دیکھیں ان کو 6 پھول کس نے مارے ہوئے ہیں، دیکھیں. تھوڑی کرنے کے لیے تیار ہوں یار میں. یار غلطی انسان سے یار مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہر بندہ کہہ رہا ہے کہ صلح مبارک ہو، صلح مبارک ہو. اویس بھائی صلح ہو گئی ہے. اچھا وہ تو ٹھیک ہے، وہ صلح ہر بندہ لکھ وہ مجھے پتہ چل جائے گا جب صلح ہوگی نا، مجھے پتہ چل جائے گا. وہ ساحل بھائی کو پتہ کہ صلح ہوگی تو ہوگا کیا. اصل یہ ابھی امپورٹنٹ نہیں ہے. جو امپورٹنٹ ہے، جو بات چل رہی تھی، پلیز اس کو بھی کیری آن کریں. یہ ہم جو ہے نا ہماری اپنے بھائیوں کی آپس کی بات ہے، ہم اس کو کر لیں گے، لیکن جو بات چل رہی ہے اس کو تو نہ سپورٹ ریچ کریں. اوکے اوکے اوکے، وہ زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے. تو آپ ماشاءاللہ بڑا اچھا کلام پڑھتے بھی ہیں، سناتے بھی ہیں. تو ویس بھائی ذرا یہ حضرت علی کے حوالے سے تھوڑا سا بیان کریں نا، جو اس طرح سے ان کے بارے میں بکواس کی گئی ہے، تو آپ ذرا ان کا مثبت پہلو ذرا سنائیں نا لوگوں کو.
چلیں ایک منٹ پھر یار میں ویسے وہ تو نہیں کرتا کیا سے کہتے ہیں نا وہ پڑھتا تو نہیں میں لیکن میں ویسے نہیں ایک نارمل وہ کر لیتا ہوں. ایک منٹ رکیں ذرا. جنجوا صاحب کا نیچے میسج آیا ہے ساحل بھائی اے بہت بڑی سفارش ہے. انہوں نے پتا چلے گا جنجوا بھائی کو کیوں پتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم. السلام شاہ صاحب. السلام. یہ آئی ڈی جو ٹیوانا صاحب جو طاہر صاحب کے دوست ہیں یہ وہی ہیں یا کوئی اور ہے؟ وہی ہوں شاہ صاحب. او جناب ویلکم جناب ٹیوانا صاحب. کیا حال ہے شاہ صاحب, کیسے ہیں؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. کیا ٹاپک چل رہا ہے؟ شاہ صاحب میں تھوڑا سا بتا دوں. ٹاپک یہ چل رہا ہے کہ 3-4 دن قبل جو ہے ہم نے کچھ ریکارڈنگز پلے کی تھیں جن کے اندر سلیم میر اور دوسروں نے جو ہے وہ شاتمیت کی تھی انبیاء علیہ السلام کی, حضرت علی کی, اہل بیت کی. تو ٹیوانا صاحب یہ مقدمہ لے کے گئے تھے اور وہاں پہ جا کے جب انہوں نے اس چیز کو رکھا کہ بھائی میں یہ سن کے آیا ہوں, یہ میرے لیے قابل برداشت نہیں ہے کسی طور پہ بھی, کسی سی بھی سینس میں. تو ٹیوانا صاحب بتا رہے تھے کہ میرا وہاں سے تھوڑا سا دل برداشتہ میں ہوا ہوں اور میں مقدمہ لڑ رہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور وہاں پہ مجھے میوٹ بھی کیا گیا اور جسٹیفیکیشن دی گئی. تو وہ اس حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. تو میں ویس بھائی کو یہی کہا کہ حضرت علی کی جو ہے نا وہ تھوڑے سی شان میں بیان کریں کیونکہ وہ اچھی کر لیتے ہیں. تو وہ بات چل رہی تھی اور ہم الحمدللہ میں دیکھیں وہ ٹوانا صاحب آ کے ہم سے لڑتے بھی ہیں, ہمیں پرووک بھی کرتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں, لیکن جس طرح سے انہوں نے وہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ ان کے سامنے رکھ کے لڑا ہے نا, اور جس طرح سے ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے, تو میں تو ان کو اسی بات پہ کہتا ہوں کہ ہماری دشمنی بھی اللہ اور اس کے رسول کے لیے اور محبت بھی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. اگر آپ نے وہاں پہ مقدمہ لڑا ہے تو ہم بھائی اس کے اوپر آپ کو خراج تحسین بھی پیش کر سکتے ہیں کہ آپ نے وہاں پہ مقدمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لڑا جا کے. نہیں بالکل خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. ویل ڈن جناب. اللہ تعالیٰ اس کا اجر ان کو عطا کرے گا جناب. بالکل. شاہ صاحب میں ابھی بھی ایسی کوئی آیا کوئی ٹاپک میں بنانے نہیں آیا, میں نیچے ایسے ہی آیا تھا اور مجھے دیکھتے ہی افضل صاحب نے نوٹس کر لیا, ورنہ میں تو ایسے ہی آیا تھوڑا سنتا گزر جاتا. شاہ صاحب آپ سے بھی معذرت کرتا ہوں کہ جان بوجھ کر میں آپ کو تنگ کیا کرتا تھا, کوئی ایسی میری انٹینشن نہیں تھی. سے جو صحیح تھی وہ یہی تھی کہ میں آپ کو تنگ کرتا تھا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. صرف آپ کو چھیڑتا رہتا تھا, تنگ کرتا رہتا تھا, آپ سے اختلاف کرتا رہتا تھا, لیکن ایک دائرے میں رہ کے. ہاں نہیں میرا کوئی مسئلہ نہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں. جی تو میں معذرت چاہتا ہوں اس کے لیے بھی. باقی میرا کوئی اس میں ارادہ نہیں ہے کسی کو صحیح یا غلط کہنے کا, نعوذ باللہ, نہ میرے پاس اتنا علم ہے. اتنا علم ضرور ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی قسم کسی بھی صورت میں کوئی نبوت سلسلہ کوئی جاری نہیں ہے, کوئی ساری نہیں ہے, کچھ نہیں. اتنا علم ضرور ہے اور اللہ تعالیٰ اتنے علم پر ہی میرا خاتمہ کرے. تو میری جان شاہ صاحب آئی ایم سوری, میں آپ کو صرف تنگ کرتا تھا بلکہ سبھی کو تنگ کرتا تھا. آئی ایم سوری. نہیں کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. اصل میں گزارش یہی ہے نا, ابھی یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہیں, اور واقعی مسلم میر کا جو جملے ہیں نا جی وہ دل زخمی کر دیتے ہیں کہ ایک ہی جنگ لڑی اور یہ جو کوئی مسلمان ایسے نہیں سوچ سکتا. اس انداز میں بندہ اپنے باپ کے بارے میں اس طرح نہیں کر سکتا اور اتنی بڑی ہستیوں کے بارے میں اس طرح گفتگو کرے. تو دیکھیے ایک ٹیوانا صاحب کو ایک دفعہ میں نے دیکھا تھا وہاں مکالمہ کرتے ہوئے, تو مجھے وہ نہیں اندازہ تھا کہ ٹیوانا صاحب اس طرح قادیانی کی براڈ پر یہ ان کو کاؤنٹر کر رہے تھے. یہ نہیں کہ ان کی ہاں جہاں پہ انہوں نے بہت اچھے ایک ذہانت کے ساتھ جو ہے نا وہاں ان کے ساتھ گفتگو کی, وہ میں نے سنی تھی کچھ گفتگو 15-20 منٹ کی. تو یہ نہیں ہے کہ ٹیوانا صاحب ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے, بلکہ انہوں نے اچھی طرح اور بڑی ذہانت کے ساتھ ان کو کاؤنٹر کیا. بندے کو منافق نہیں ہونا چاہیے. ٹیوانا صاحب منافق نہیں ہے, جو بات ہو وہ بالکل کچھ. اور ایک اور ہے ساتھی, ایک اور جو کل آئے ہوئے تھے, ان کے میں نے 2 چہرے دیکھے, ادھر ان کے ساتھ ادھر ان کے ساتھ. جی شاہ صاحب ان کو
फिलहाल उनका हम अभी थोड़ा नहीं सा उसको उनका मैं इज्तिनाब उनको छोड़ दिया मैंने, वैसे बता रहा हूँ। हाँ, टिवाना साहब का ये है कि जो बात है वो सामने करते हैं। हाँ तो अच्छा है जनाब, कोई बात नहीं टिवाना साहब, आप हमारे भाई हैं। इस्लाम अगर देखें, ख़त्म नबूवत हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद कोई नबूवत नहीं है, तो यही बुनियादी बात है, तौहीद और रिसालत है। तो अल्लाह ताला आपको इस पर कायम दायम रखे, सबको एक दूसरे की खैर खाई की तौफीक अता फरमाए। तो जी जारी रखिए आप हज़रात जनाब। लगाया हुआ है, जी एज ए सबूत लगाया है टिवाना साहब। इसमें से सिर्फ दो लाइनें कोई बाज़मीर अहमदी आके पढ़ ले, 2 लाइनें, नीचे से 6ठी लाइन है, नीचे से काउंट करें, 6वीं लाइन जो है और 5वीं लाइन, ये 2 लाइनें कोई अहमदी पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ कर कह रहा हूं, वो कादियानियत पे कायम नहीं रह सकता। सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर आपने इंसाफ और ज़मीर की आवाज सुने, इन 2 लाइनों में कुरान पाक की आयत लिखी है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने। कुरान पाक की आयत लिखी है इस बात की गवाही देने के लिए कि यसू को की पैदाइश के ज़िमन में आदम अलैहिस्सलाम से मुमासलत है। ये है वो मजमून जो वो बयान कर रहे हैं इस तहरीर में। और मिसाल क्या दी है? कुरान पाक की आयत लिख के मिसाल दे दी है कि कुरान ने ऐसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, ऊपर यसू लिखा है, आयत लिखी है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल बयान की है जैसे कुरान ने, और आदम अलैहिस्सलाम से तशबीह देकर साबित हुआ कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के नजदीक यसू वही है जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है। एक ही पर्सन है, एक ही शख्स। 2 लाइनों के अंदर, 2 लाइनों के बयान में कुरान की गवाही के साथ मिर्जा साहब ने कहा है कि यसू और ईसा अलैहिस्सलाम एक ही शख्स है। जब खुद कह दिया कि एक ही शख्स है इस तहरीर में, और इसके अलावा और भी तहरीरात हैं जो इससे भी ज्यादा वाज़ेह हैं, ये तो खैर वाज़ेह है, इससे वाज़ेह कैसे कोई हो सकती है जब कुरान की आयत लगा के साथ गवाही दे दी। लेकिन इसके अलावा उर्दू में लिखी हुई तहरीर, चले इसमें तो अरबी इन्वॉल्व हो जाती है, यसू और ईसा अलैहिस्सलाम को एक ही शख्सियत करार दिया। और फिर कहते हैं कि गालियां दी हैं तो यसू को दी हैं, ईसा फर्जी यसू को दी हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं दी हैं। ये किस दुनिया की बात ये कर रहे हैं? कहां ये होता है कि आप एक शख्स को वही कहें फिर उसे दूसरी जगह जहाँ पे गालियां लिखें अच्छा और उनके मानने अच्छा वाले अफजल भाई, दफा वो करिए इस अभी पर। जी साहिल भाई कह रहे थे ना, तो जी मैं चंद चीज़ें आपसे यार वो आवाज पता नहीं कट रही है, मुझे मेरा फोन ही नहीं मिल रहा, पता नहीं गाड़ी में भी नहीं है। चलो अभी थोड़ी देर फोन यार मैं हैंडी करता हूँ तो फिर देखता हूँ। आवाज़ आ रही है मेरी? आ रही है, बिल्कुल आ रही है। बोले आप बताएं। अच्छा वो साहिल भाई कह रहे थे ना, तो मैं जब हम तारीख़ इस्लाम के औराक खोलते हैं ना तो एक ही नाम ना बार बार दिलों को झंझोड़ता है हमारे, और वो नाम है अली इब्न अबी तालिब का। तो अफजल भाई, ये वो अली रज़ी ताला अन्हो हैं जिन्होंने आँख खोली थी तो काबा के साए में थे ये, और परवरिश पाई थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में थे ये, और जवान हुए तो इस्लाम के सबसे बड़े सिपाही भी यही बने। और ज़रा तसव्वुर करें कि मक्का की तारीख रात, हर तरफ शिर्क का अंधेरा, और एक नन्हा सा बच्चा जो सच को पहचान लेता है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम पेश किया है तो सबसे पहले लब्बैक कहने वाले जो कम सिन थे, कम उम्र थे, हज़रत अली इब्न अबी तालिब थे। कोई खौफ नहीं था, कोई शक नहीं था, सिर्फ एक ही जुमला कि मैं
گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ ایمان، یہ یقین تھا ان کا. آج ہم کیسے اتنے بڑے بڑے الفاظ پتہ نہیں لوگ کیسے بول لیتے ہیں. یہی وہ ان کا ایمان تھا، یہی یہ یقین تھا جس نے ان کو حضرت علی کو علی بنایا. آپ بدر کا میدان دیکھیں نا. جب بدر کا مارکا برپا ہوا تھا تو جہاں بڑے بڑے سردار کانپ رہے تھے، وہاں حضرت علی ایک شیر کی طرح آگے بڑھے اور ہر وار میں یقیناً ہر قدم میں ان کا توکل تھا، ہر وار میں ان کا یقین تھا. اور دشمن کے سامنے صرف ایک ہی جذبہ تھا کہ اللہ کے دین کی سربلندی ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ خاتم النبیین ہے، ان کے خدا تعالیٰ اور ان کے دین کی سربلندی. صرف آپ احد کا میدان دیکھ لیں کہ جب احد میں حالات بدل گئے ہیں اور جب کچھ لوگ پیچھے ہٹ گئے تھے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈھال بن کر کھڑے ہوئے. تلواریں چل رہی تھیں، نیزے برس رہے تھے، مگر حضرت علی کا قدم نہیں ڈگمگایا. نہ بھائی نہ. اور بالکل خندق کی جی میں کہ زبردست حضرت علی کا جو مقام فضیلت آپ بیان کر رہے ہیں. جی کریں جی خندق کی آپ خندق دیکھ لیں. جب خندق میں عمر بن عبدود نے للکارا ہے کوئی جو میرے مقابلے میں آئے، ہے کسی کی اتنی جرت، اتنی طاقت؟ یقین کیجئے خاموشی چھا گئی، لیکن ایک آواز تھی، جان تھی جس آواز میں، طاقت تھی. میں ہوں علی. یہ صرف مقابلہ نہیں تھا، یہ ایمان اور کفر کی ٹکر تھی. آج ہم اس علی کے بارے میں بات کر رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ثابت کر دیا کہ ایمان کبھی نہیں ہارتا. خیبر کا قلعہ دیکھیں، جب بڑے بڑے بہادر ناکام ہو گئے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا ایسے شخص کو دوں گا جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتے ہیں. صبح ہوئی، سب کی نظریں ایک چہرے پر جا ٹھہریں، اور جب وہ چہرہ ملا تو وہ چہرہ کون سا تھا؟ حضرت علی کا. اور حضرت علی نے ایک ایسا حملہ کیا کہ خیبر کا دروازہ تک اکھاڑ کے رکھ دیا. یہ صرف طاقت نہیں تھی، یہ ثبوت تھا کہ ان کے ساتھ اللہ کی مدد بھی شامل ہے. اور بس یہ میں آخری چند الفاظ ہیں یہ چند اسپیشل لوگوں کے لیے کہ اے سننے والوں، علی صرف ایک نام نہیں ہے، یہ ایمان کی پہچان ہے، یہ وفا کی مثال ہے، یہ عشق رسول کی انتہا ہے. اگر تم علی رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے ہو تو یاد رکھو یہ محبت تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے جائے گی. اللہ ہمیں علی رضی اللہ عنہ جیسا ایمان بخشے اور علی رضی اللہ عنہ جیسی بہادری دے. آمین ثم آمین. اور وفاداری بھی ان جیسی. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. ماشاء اللہ ویس بھائی زبردست جو آپ نے بات کی نا، وہ ایک روایت کا مفہوم بھی ہے کہ علی سے محبت ایمان ہے اور علی سے بغض نفاق. یہ تو مومن ہی علی سے محبت رکھے گا اور صرف منافق ہی علی سے بغض رکھے گا. بالکل. بالکل بالکل بالکل. اللہ معاف کرے جی. سکر بھائی آپ ہو گئے ہیں فری ہو گیا ہوں. وہ وڑائٹ صاحب نے وہ تصویر لگائی ہوئی تھی
मैंने उनको वो क्लियर मतलब से भेज वो दिया ड्रॉप है। हो गए हैं। हाँ, मैंने उनको क्लियर भेज दिया, वो करके ना हाईलाइट करके भेज दिया ताकि इजी हो जाने के लिए। अच्छा अच्छा, नहीं वो सुबह इमरजेंसी में मुझे वो जल्दी में वो फिर लैपटॉप खोला हुआ था, उसी से भेजना पड़ा था, लेकिन बड़ा साहब क्लियर हो गई थी चीज़ क्लियर, तो अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी अभी उन्होंने भेज दिया, आपने अच्छा किया। आप इसको कैरी ऑन करना चाह रहे हैं इसी सब्जेक्ट को मौजूद? जी जरूर साहिल भाई। देखे चक्कर पता है क्या, एक तो राणा भाई को पहले अस्सलाम वालेकुम कर लिया। अस्सलाम वालेकुम रणवीर भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम सिकर भाई, कैसे हैं? माशाल्लाह वैस भाई बहुत खूब बयान किया माशाल्लाह, और कदर वालों को कदर होती है माशाल्लाह। तो इन लोगों का तो हाल सब ने देख लिया, उल्टा ये टवाना साहब ने भी देख लिया माशाल्लाह। अल्लाह पाक इन्हें साबित कदम रखे, हमारी दुआ है जी, करे बात। और मैं इसमें से भी ये कहूंगा यार, अगर किसी भाई के पास ना, मतलब ये वाकया मैंने पूरा पढ़ा हुआ है, इसके मेरे पास सारी, मतलब मैंने खुद पढ़ा हुआ है, सारा डिटेल पढ़ी है, लेकिन अगर कोई सही तरीके से, जैसे अगर डॉक्टर इसरार या खादम हुसैन रिजवी साहब, या अगर कोई सही जो जोश पैदा कर देने वाला एक अब्दे वुद वाला अगर वाकया, खंदक वाला या मरहब वाला वाकया, खैबर वाला, अगर कोई वो जिसमें वो रिड्स पढ़ते हैं कि मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, और यहां पे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अली व अब्दुल वुद है, तो वो फिर उठते हैं कि नहीं मैं लड़ूंगा इसके साथ। तो वो अगर कोई बयान किया हुआ किसी का सही वाला वाकया अगर कोई आपके पास हो तो यार मुझे जरूर शेयर करिएगा, मैंने ढूंढा है। तो समझ लें कि आपकी रूह गरमा जाती है, आप मतलब एक किस्म का ना, जिस तरह बंदे के अंदर वो आप बंदा कहता है यार क्या बात है, वो अगर किसी ने सही तरह बयान किया हो ना, तो वो मुझे लाजमी आप देना भिजवाना है। कोई खास वाकया गुजरा है कि जो दो वाकयात है जी, दो, एक गज़वा खैबर का है और एक खंदक का है, उसके ऊपर वो पूछ रहे हैं कि क्या कोई खास वाकया हुआ जिसकी बिना पे आप ये बात कर रहे हैं? तो अच्छा खास वाकया तो ऐसा सच कुछ नहीं हुआ। बात अभी चल रही थी, समझ लें कि यहाँ पर मीर सलीम की ऑडियो हमने प्ले की थी, और मीर सलीम की ऑडियो प्ले की थी तो टवाना साहब ने कहीं वो ऑडियो सुनी, और वो कहीं ब्रॉड के बाहर बैठ के सुनी, यहाँ भी नहीं मौजूद थे, हमारे पास नहीं थे। तो उनकी थोड़ी जोश मार गए। मीर सलीम ने जैसे माज़ल्ला हज़रत अली में और यजीद में कोई कंपैरिजन करके कहा दोनों माज़ल्ला एक है, उसके साथ साथ जो उसके आपको पता है वो जिस तरह की वो करता होता बकवास, तो इन्होंने जाके उस ब्रॉड के ऊपर अहमदियों को थोड़ा सा पूछ लिया कि भाई ये क्या है। तो किसी ने इनका माइक म्यूट किया, किसी ने कहा कि अच्छा उधर से आज तू ईमान के टेस्ट देने के लिए इधर आया है, तो फलां करने के लिए इधर आया, तुझे इसलिए भेजा गया है। तो वो फिर थोड़ा दिल बर्दाश्ता हो गया कि यार जब तक मैं बैठा रहूं हाँ में हाँ मिलाऊं तो ठीक है, तुमसे सिर्फ इतना ही पूछा है नबी पाक की गैरत में कि यार ये क्या है, और बाकियों के हजरत अली के लिए क्या तुम कह रहे हो, तो तुम लोगों ने उसको सपोर्ट किया बल्कि कंडेम भी नहीं किया। तो ये वाला मामला हुआ है खाली। मेरे सामने वो खुल गया, अगर आप कहेंगे तो मैं चला दूंगा। मैंने भी उसको सुना हुआ है कि वो अक्सर वो मतलब इस तरह की बात करता है। सलीम मीर जो है, पता नहीं वो किस हवाले से बात कर रहा होता है, या क्या कोई कुछ पढ़ के सुना रहा होता है, या क्या कर रहा होता है। मजे की बात पता है क्या है चौहान साहब, मजे की बात ये है कि एक बंदा कहता है टिका के गाली देगा, उसको फिर जब आप पूछोगे ना किसी अहमदी से, वो पता है कैसे क्या कहता है, जरूर उसकी कोई वजह होगी, आप उनसे उनकी ब्रॉड पे जाके वजह पूछे। यार आप अंदाजा करो यार। लेकिन भाई वो सुनाना है अभी वो वाकया जिसके आपने जिक्र किया था। हाँ जी अगर है तो जरूर यार, जरूर। और जनाब घोड़े नु छाल मरवा के इधर आ गया, अमर बिन अब्द वुद गुंडा आ गया, और जनाब घोड़े नु छाल मरवा के इधर आ गया, कहना है जी कोई जन्नत लैण वाला तंस कीता। बहुत सारे लोग हुजूर दी इज्जत आबरू ते जदों मुमताज ने भी गल कीती ना, मेरे अब्दुल मेरे कोल किताबां मौजूद है, मैं उन्हां दे नाम नहीं लैंदा, वैसे ही वो मरण वाले। आमिर अब्दुल रहमान शहीद चीमा ने जो खबर आई ना कि उन्हें जर्मनी गुस्ताख मार दिता, तो एक बहुत बड़ा अपने आप को लीडर कहने वाला अजे जिंदा है, मौत तो हयात की कशमकश च ना नहीं लेता, वैसे ही लंदन की मौत वो पई हुई। उन्हें क्या उसको किसी ने जन्नत की खुशखबरी सुनाई हो, उसका बयान। लोग मजाक उड़ाते हैं ना दीन, तो ये आज तो नई बात नहीं है, ये तो अमर बिन अब्द वुद ने भी की। कहना है जी कोई जन्नत लैण वाला, मौला अली अर्ज की हुजूर मैनू हुक्म दो मैं इस मुंडे के मुकाबले जाना। रसूलुल्लाह ने पगड़ी बधी हजरत मौला अली दे सिर ते।
हुजूर ने पता, फिर हुजूर ने तलवार दी थी। जब मौला अली गए तो जाके सामने खड़े हो गए तो कहने लगा मेरे ताल्लुकात सन तुहाडे अब्बा जी ना, मैं तुहानू नहीं मारना चाहता। आपने फरमाया मैं तुहानू मारना चाहता। हाय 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 जब वफा रसूलुल्लाह नाल सच्ची तो फिर वफा वही होनी है। हाय। उसने कहा मैं तुहानू नहीं मारना चाहता, तुहाडे अब्बा जी ना मेरे ताल्लुकात सन, फरमाया मैं तुझे मारना चाहता। वो तो जनाब आग बतौला हो गया भाई, पूरे अरब विच मैनू भी बंदा कोई चैलेंज कर सकदा। आपने फरमाया सुन गल, मैं सुनिया तेन त्रै गल्लां चो एक बंदा गल करे तू मन जांदा। उन्हें कहा हाँ, फरमाया मैं त्रै गल्लां तेरे नाल करदा जेड़ा तेरा दिल करे मन जा। उन्हें कहा पहली गल तो है कि कलमा पढ़। और जिथे कोई लगे ही रहे। कैसा जनाब उधरों यूरोप विचों ये गल्लां इत्थे आंदियां, और छड्डो जी किसी को नहीं छेड़ना, सब भी ठीक है। मैं कहा मौला अली फरमाया कलमा पढ़ो, तन दावत इस्लाम दे। जिस मकाम ते मैं खड़िया आ जा इत्थे हुजूर दे नाल खड़ा हो जा। उन्हें कहा मैं तो नहीं कर सकता, पर मैं दूसरी फिर गल है अपनी जान की हिफाजत करके चला जा। फिर सोची जाके हुजूर नूं रब ने इज्जत देनियां ही देनियां, अज नहीं पूरी दुनिया ते गल ते फैलनी, ते फिर तू भी उस इज्जत विच लै लवी थोड़ी जिहियां, वापस चला जा अपनी जान बचा के वापस। उन्हें कहा मैं ते अपने घोड़े नूं इतना खवाया ते इंज कीता ते फलाण कीता ते मैं इंज आ ते मैं इंज आ। फरमाया फिर हुण तीसरी गल है वे कि मैदान हाजिर है, जिथे कोई लगे ही नहीं। हाँ इस्लाम कहता या ऐमन या ऐमन या ऐमन। यही खालिद बिन वलीद की ऐसी, पर मैं हम तो में दावत इस्लाम देते, नहीं तो फिर टैक्स दो, नहीं तो फिर मौत आ दे। यही बोली मौला अली दी, यही सैफुल्लाह दी, यही हैदर करार दी, यही सैफुम मिन सुयूफिल्लाह दी। ये नहीं होता कि बंदे को ताकत आ जाए, पैसा आ जाए तो फिर बंदे का मिजाज बदल जाता है। फिर दीन हो ये जड़ा हुजूर दे गए, वो हजरत बिलाल को भी वही समझ आया तो मौला अली को भी वही समझ आया। समझ आई ठीक हो गया साहिल भाई। हजरत खालिद बिन साहिल भाई थोड़ा जोशीला ढूंढना, ये इनकम्प्लीट है। आप समझ रहे हैं जो वो मुकालमा है ना नबी पाक का और हजरत अली का, जिसमें नबी पाक दो दफा कहते हैं कि अली वो अब्दुल वुद है वो। अगर को हो ना तो थोड़ा सा एक बयान नहीं, इनके होंगे और भी बयान। वो और मरहम वाला वाक़या जिसमें वो रिज पढ़ते हैं ना कि मेरी माँ ने मेरा नाम है हैदर रखा है। हाय हाय हाय, क्या बात है यार, क्या ही बात है। आज के मैं चेक करता हूँ। चंपू चमाट है दज्जाल के पैरोकार आज, चलो यार माजरत वो बैठे हुए हैं तो आज जी माजरत, आज मतलब चंपू चमाट उठ के इस दौर के बोने उठ के आसमान पे मुंह करके थूकेंगे है। जुर्ते देखो अपने नसीब सीकर भाई, वो आप जिसकी बात कर रहे हैं ना मेरे अंदर, वो नोहा है एक जिसकी आप बात कर रहे हैं। हाँ है खैबर का वाकया। हाँ वो नोहा है, वो नोहा है खैबर का वाकया है। हाँ जो आप कह रहे हैं ना वो नोहा है, और वो नोहा के अंदर है। वो सुना हुआ मैंने भी पहले, आप उसकी बात असम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। सीकर भाई ये वाला जो अभी भाई ने लगाया, ये मैंने भेजे आपको। अच्छा मैं चेक करता हूँ। अल्लाह अकबर। वडायर साहब मैं तानू पेज छड़े क्लियर स्कैन हो थोड़ा। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल यस आई। एक वो गरमाता है बंदे को जो डॉक्टर इसरार वो पढ़ते हैं ना खालिद बिन वलीद का, जब वो कहते हैं कि रोमियो से कहा उन्होंने कि तुम्हारा पाला और उस कौम से पड़ा है जिसको मौत उतनी अजीज है तुम्हें जिंदगी। वो उस्ताद क्या बंदूक लो जाते एक बारी बयान करना भी यार अल्लाह ताला अता है किसी को ना, अल्लाह ताला जिसको दे ऐसा बयान करना है ना वाकया। सीकर भाई तारीफ नहीं है, अल्लाह ताला दी तारीफ है, पर अगर ये वाकया तुसी आप अगर याद करो ना तो माशाल्लाह तुस आप अच्छा बयान कर सकते। तुस आप भी ये है कि जेडे बड़े बुजुर्ग ने उन्होंने तो कीता ही कीता है ना, तो अल्लाह ताला ने तुहानू मलका दिता है भाई। हवाला तुहाडे कोल होवे ते तुसी पढ़ लेंदे हो माशाल्लाह। सीकर भाई करांगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला। आज मैं चलो नहीं कहना क्योंकि हर टाइम उस तरह का एक जड़ा ना नहीं होंदा। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਭੇਜੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹੇ ਸਨ, ਉਹ ਜਰਾ ਉਹ ਤੇ ਪਲੇ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾ ਦਿਓ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਨਾ ਮੂਡ ਜਰਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ, ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਕਦੀ ਉਹ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਨਾ ਕਿ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਵਾਲਾ।
अच्छा जब एक मिनट, तब तक आप करें भाई, मैं ढूंढ लेता हूँ। मैंने भी सेंड किया हुआ वैसे आपको। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इस दौरान ये जो हवाला लगा हुआ है लेफ्ट साइड पे, इसमें नीचे वाली लाइंस को हाईलाइट भी कर दिया गया है। बस ये 2 लाइनें जो हैं, शुरू की 2 लाइनें, उन्हों में ही सारा मजमून जो है वो कवर है, जिस वजह से ये स्कैन लगाया गया। मकसद इसका ये है मिर्ज़ा साहब की अपनी तहरीर से ये साबित करना कि मिर्ज़ा साहब ने जहाँ जहाँ यसू का जिक्र किया है उनकी मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही हैं। जैसा कि ये सामने लगी तहरीर बिल्कुल वाज़ेह सबूत है। इसके अलावा और भी तहरीरात हैं जिनमें बिल्कुल कैटेगोरिकली वो यसू और ईसा अलैहिस्सलाम के नाम को इंटरचेंजेबली यूज़ कर रहे हैं, इंटरचेंजेबली। जैसे मुझे कोई बंदा एक दफ़ा मुझे अफजल कह के मुखातब करे, दूसरी दफ़ा मुझे वड़ाइज कह के मुखातब करे, वो सेम पर्सन ही को एड्रेस कर रहा होगा। नाम जो है वो ज़ाहिर इंटरचेंजेबली यूज़ कर रहा है सेम पर्सन को। ये हमने मिसाल सामने पेश की है। अगेन जो काफ़ी दिनों से कंट्रोवर्सी चल रही है हवाला की, मिर्ज़ा साहब ने जो ज़ुबान इस्तेमाल की है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ इंतहाई गुस्ताखाना, और जमात ने कहा कि ये तो बाइबल ही से हवाला उठाया था और ये लगाया है। एक तो वो हवाला कहीं से वो पेश नहीं कर सके। फिर वो दूसरा उनका इस्तदलाल ये है कि जो ये ज़ुबान लिखी गई है वो यसू के मुतल्लिक़ लिखी गई है, और यसू एक फ़र्ज़ी कैरेक्टर है, वो ईसा अलैहिस्सलाम है ही नहीं। ये है उनका दूसरा एस्केप, सेकंड एस्केप। पहला एस्केप तो ये है कि जो मिर्ज़ा साहब ने तहरीर लिखी है वो बाइबल ही का अक्स है। जैसे मैंने ये स्कैन लगाई है, उनकी मुराद ये होती है कि वो बाइबल की तहरीर का स्कैन उन्होंने जैसे लगा दी है। वो बात गलत साबित हो चुकी इस लिहाज से कि इस तरह की कोई तहरीर वो बाइबल से अब तक पेश नहीं कर सके, एब्सोल्युटली नन। अगर किसी ने पेश की है तो वो कोई पोस्ट ऐसी दिखा दे कि यहाँ पे हमने पोस्ट कर दिया, उसको यहाँ पे आके अभी लगा दे। हमारी दावत है, ओपन ब्रॉड एवरी सिंगल डे हमारी तरफ से दावत होती है। अभी कोई कादियानी आ जाए, वो स्कैन लगा दे बाइबल की, जिस मजमून की बात हो रही है मिर्ज़ा साहब की, वो नहीं है आपके पास स्कैन, वो एग्जिस्ट नहीं करती। बाइबल में कोई ऐसा मजमून नहीं है जो आप मिर्ज़ा साहब ने अपने पास से बना के ईसा अलैहिस्सलाम की इंतहाई शदीद शातमियत और गुस्ताखाना वहाँ पे मजमून बांधा है। अब जब उन्होंने यसू को, जब ये साबित हो गया कि उनके पास कोई स्कैन नहीं है, ये मिर्ज़ा साहब की मनगढ़ंत स्टोरी है, इल्ज़ामी जवाब दिया है उन्होंने उस वक़्त के अपने जो पादरी थे जिनके साथ उनका मामला चल रहा था। तो फिर ये कहते हैं कि अच्छा, इस तहरीर में जो उन्होंने यसू को मुखातब किया, तो यसू तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है ही नहीं, वो तो एक फ़र्ज़ी कैरेक्टर है जिसके मुतल्लिक़ वो बात कर रहे हैं। वो फ़र्ज़ी कैरेक्टर यहाँ इस तहरीर में सामने जो लगी है, इससे ये साबित हो गया कि यसू कोई फ़र्ज़ी कैरेक्टर नहीं है मिर्ज़ा साहब के नज़दीक, बल्कि यसू से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, जो कुरान पाक की इस मिर्ज़ा साहब ने खुद उस आयत में ईसा का नाम लेके जो जिक्र है उसी की बात को कर रहे हैं। उस आयत के तर्जुमे में ये बात साबित कर दी है। हमारे तरफ जो है वो मुकम्मल तौर पर नेल कर दी हमने सबूत के साथ। अगर कोई बात ज़मीर ऐसी है तो आगे इस तारीख को पढ़ ले और अपना अश्काल दूर कर ले। इन 2 जुमलों से सारी की सारी अहमदियत तलफ हो जाती है, तलफ एब्सोल्युटली। नीचे से तने को जड़ों समेत काट के दरख्त को फेंक देना, ये हमने फेंक दी हुई है, ये कादियानियत का दरख्त हमने गिरा दिया है इन 2 जुमलों से। ऊपर मिर्ज़ा साहब का अपना जुमला और नीचे अल्लाह पाक का कलाम कुरान मजीद की वो आयत जो मिर्ज़ा साहब ने एज ए एविडेंस यहाँ पे लगाई है। उन्होंने एविडेंस ली है कुरान से यसू की, और उस आयत में ईसा अलैहिस्सलाम लिखा है। इसका मतलब ये हुआ कि वो ईसा अलैहिस्सलाम ही को यसू कह रहे हैं। ये यहाँ पे गलती से नहीं उन्होंने लिख दिया। इसके अलावा और भी तहरीरात हैं जहाँ पे ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने यसू कह के मुखातब किया। तो हमारी तरफ से केस क्लोज्ड है, लेकिन बार बार हम जिक्र सिर्फ इस वजह से करते हैं कि जिन्हें धोखा लगा हुआ है उन लोगों के लिए हमारी दावत है कि आप इन तहरीरात को पढ़ें, अपना अश्काल दूर करें। जैसे अभी माजरत मैं आपको टोक रहा हूँ, माजरत वडायर साहब। केस के मुतालिक मैं इतना कहूँ, केस का जो पहला आर्गुमेंट था वडायर साहब वो क्लोज हो चुका है, क्योंकि उसके ऊपर लाजवाबी हो चुके हुए।
اب وڑائے صاحب اس سے آگے کا معاملہ ہے. پہلے تھا الزامی جواب کہ وہ ٹھیک ہے دینا، کیسا ہوتا ہے کیسا نہیں ہوتا ہے. وڑائے صاحب اب بات یہ آ گئی ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا یہ عقیدہ ہے جو وہ بیان کر رہے ہیں. He believes it. زبردست اب نیکسٹ سٹیج آ گئی ہے. زبردست. اب ہم انشاءاللہ یہ ثابت کر کے اس سے اگلے سٹیپ کے اوپر جو چیزیں ہم لے کے آ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے تناظر میں اور حضرت مریم علیہ السلام کے تناظر میں، وہ ہوش ربا ہوں گی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ اس کے اوپر پھر جا کر چیخیں کیسی نکلتی ہیں. لیکن چیخوں کا ہمارا مقصد نہیں ہے ان کی نکلوانا. ہمارا مقصد ہے ایک عام احمدی کو یہ بتا دینا کہ بھائیو یہ مسلمان نہیں ہو سکتا بندہ، اللہ کا نبی تو بہت ہی دور کی بات ہے. اٹس اے فار کرائے. خالی مسلمان ہی نہیں ہو سکتا ایسی بات کرنے والا. سیکر بھائی ایک بات بتا دیں جی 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 کہ عیسیٰ علیہ السلام یا تو آسمان پہ موجود ہیں اور نازل ہوں گے مسلمانوں کے مطابق، یا وہ وفات پا چکے ہیں، وہ دفن ہیں کہیں. ایسے ہی ہے نا؟ دو طرح کے خیال ہیں. تو پھر اگر وہ دو طرح کے خیال ہیں لیکن شخصیت ایک ہی بارے میں بات ہو رہی ہے، کہاں ہے جی عیسیٰ علیہ السلام؟ کہاں ہے وہ جی؟ فوت ہو گئے ہیں، وہ دفن ہیں کہیں جہاں بھی ہیں. یا کہاں ہے وہ جی؟ آسمان پہ ہیں، ان کا نزول ہوگا. اس کا مطلب ایک ہی شخصیت کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اور جب یہ بدبخت قسم کے عقیدہ رکھنے والے مرزائی جب یہ کہتے ہیں کہ 2000 سال سے ان کو بٹھایا ہوا ہے، اللہ معاف کرے نعوذ باللہ، کھاتے کیا ہوں گے، پہنتے کیا ہوں گے، بال بڑے ہوں گے تو کیسے کٹاتے ہیں، کیا کرتے ہوں گے، وہاں چولہا چوکا کیا ہے، تو یہ کس کے بارے میں وہ بات کر رہے ہوتے ہیں؟ آواز کٹ تو نہیں گئی جی؟ پتہ نہیں آپ کی بالکل آ رہی. میں صرف ایک سائڈ پہ کام کرنے کا تھا. بالکل مرزا بھائی وڑائد صاحب آپ کی بات آ گئی. وڑائد صاحح ایتھے ہی ہو بھائی نا؟ نہیں ہو پیچھے چلے گئے. جی میری جی جی 100% مجھے آ رہی ہے آواز بالکل. او جڑی میں عرض کر رہے ہیں بھائی او کیڑی شخصیت ہے کہ جس دے بارے چ اے شاتمیت کردے نے؟ یا تے آسمان تے نے یا کرے دفن نے. مرزا بھائی اودی ایک اور گل دیکھ لینے نا. اپنے نئی مہمان بھائی نے اگلے دن بڑی زبردست گل کی سی. آپ نے اکثر احمدیوں کو کہتے سنا ہوگا جی مرزا صاحب نے مسیحوں کا خدا مار دیا، مسیحوں کا خدا مار دیا، اور قرآن پاک سے وفات عیسیٰ ثابت کرتے ہیں. تو دونوں کون سی شخصیت کے بارے میں بات ہو رہی تھی؟ وفات عیسیٰ ثابت کر کے آپ نے مسیحوں کا خدا کیسے مار دیا؟ ان شارٹ آپ اس کو دریا کے اندر، دریا کو کوزے میں بند کرنا چاہیں تو آپ یہ پوچھ لیں کہ کشمیر میں محلہ خان یار میں قبر کس کی ہے؟ عیسائیوں کے خدا کی ہے یا عیسیٰ ابن مریم کی ہے؟ بس لو گالی موک گئی جی. بھائی آپ نے ریکارڈنگ نکال لی ہے؟ اب نکل آئیے میں چلا پلیز رہا ہوں. پلیز پلیز پلیز. آگ مگر عالم انوار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے. دنیا کی شہنشاہی کو رکھتا ہوں ٹھوکر پر، کونین کے اس مالک و مختار سے نسبت ہے. میں خاک کا پتلا ہوں وہ عرش کے راہی ہے، اس پار کا باسی ہوں اور اس پار سے نسبت ہے. روز ازل سے میری گھٹی میں وفائے، نازا ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے. ہم ماننے والے ہیں حسین ابن علی کے، حرف آئے اگر دین پر تو پھر دھار سے نسبت ہے. گھر والوں کے نوکر ہے اور در والوں سے الفت ہے، سب آل نبی آپ کے ہر یار سے نسبت ہے. سر جھک نہیں سکتے سر محشر بھی ہمارے، سر اس لیے اونچے ہے کہ سردار سے نسبت ہے. سرکار کے دامن سے الطاف ہوں وابستہ، غم پاس بھی کیوں آئے کہ غم خار سے نسبت ہے. کمال کمال سکر بھائی، کمال، زبردست، الحمدللہ. آواز سن کے جو 1 منٹ آپ لوگ بات جاری رکھیں پلیز.
मेरा माइक खुला हुआ ओह जज़ाक अल्लाह। वालेकुम सलाम मुजफ्फर भाई। अच्छा ठीक हो गया जी। सीकर भाई, तो वड़ाय साहब ने जिस अभी इसी मौजू को लेकर चलना है, यसु ईसा वाले को किसको लेकर चलना है, प्लीज थोड़ा सा उस पे रखें फिर। जी मैं तो कहता हूँ बिल्कुल, पहली बात तो ये है कि दो चीजों को हम लोग को लेकर चलना है। एक तो ये तो बात तो चल रही है। दूसरी बात है साहिल भाई, थोड़ा सा जमात अहमदिया का रवैया भी थोड़ा सा सामने रखें। और मैं बड़ा हैरान ये हुआ हूं कि आप 4 महीने 5 महीने 1 साल इनके पास बैठे रहो, आप हाँ में हाँ मिलाते रहो, सुनते रहो, जो भी, सिर्फ आप सवाल अगर पूछ लो कि यार ये क्या है, ये मतलब ये जो ऑडियो मैंने सुनी है, और आप टोटली जो है उसका माइक म्यूट करने लग जाओ और उसको कहो कि मतलब अच्छा तू ईमान की सफाई देना आया आज अपनी, दैट्स इट, 1 सेकंड में खत्म सब कुछ। कि क्या शो करता है रवैया यार। ये लोग तो हमें कहते हैं कि हम बड़े वो है जनाब, हमें टॉलरेंस नहीं है और फलां नहीं है। आप हमारा रवैया देख लो, आप 50 साल बिल्कुल हमारा रवैया। आप सिर्फ ये बताएं मुझे सीकर भाई कि जमात अहमदिया के बंदे अपने साथ के बंदों को, मुरब्बियों को नहीं, ना कि मिर्जा साहब की इस तहरीर को या अपने खुलफा की किसी तहरीर को या उनके किसी बयान को कंडेम करें। ये अपने जो साथ के नॉर्मल बंदे हैं जो टिकटॉक के ब्रॉडों पर हों या किसी और महफिल में हों, अगर वो भी कोई इस तरह की बात करें जो इखलाक से गिरी हुई हो, और वो सहाबा के खिलाफ हो या किसी और शख्स के खिलाफ हो, किसी आलम के खिलाफ हो, ये उसको कंडेम क्यों नहीं कर सकते? इनकी क्या मजबूरी है कि ये उस पर खामोश हो जाते हैं और कंडेम नहीं करते, कहते नहीं है कि इसने ये गलत बात की है? उसकी वजह उस्मान भाई, मैं अगर मुझे मिल गया तो मैं काज़िम सैफी का बड़ा जबरदस्त क्लिप है, और उसने कहा था कि आज तुम मेरे पर इतराज कर रहे हो शराब वाली बात के ऊपर, जब उसने वो की थी ना बकवास, उसने कहा आज मेरे पर इतराज कर रहे हो, कल को मसीह मौद पर भी यही इतराज करोगे, क्योंकि ये बात तो इल्जामी जवाब के तौर पे मैंने जो कहा है मसीह मौद ने वही कहा है। अब नादिर को देख ले, नादिर क्या कहता है, वो भी यही कहता है। मीर सलीम देख ले, वो भी यही कहता है, सब यही कहते हैं। तो यही मामला, सब यही कहते हैं। एंड रिजल्ट तो मीर उधर ही निकलेगा ना, मिर्जा साहब की जाके। वो कहते हैं तमाम खुरे तो जाके वही निकलने हैं, जाके आप जहां से मर्जी आ जाओ, जिस साइड से मर्जी। त्याज भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या बात है जी, माशाल्लाह महफिल लगी हुई है। इम्तियाज भाई अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मुबारकबाद वसूल कीजिए और मेरा एहतजाज ले लीजिए। जो आपने एक बच्चे की हालत की थी उस दिन, उसमें आपने काबिल मजम्मत है कि इस तरह का जुल्म सितम नहीं करना चाहिए था आपको। अल्लाह ताला से भाई दे के हमारी तो एक ही दुआ है कि यार अल्लाह पाक उनको भी हिदायत दें, और जो लोग इनके पीछे लगे हुए हैं अल्लाह पाक उन सब को हिदायत दें। हम तो यही कह सकते हैं। तो बाकी इंसान अपनी कोशिश ही करता है। बाकी आपको इतला मिल गई होगी, आज वो एक तो भाग गया है, वो जिसकी अदनान भाई से बात थी आज। मैं तो बड़ा इंतजार कर करके मैंने जनाब टाइम रखा है, फिर मैंने स्पेशल जाके देखा है, ट्विटर इंस्टॉल किया है, इंस्टॉल करके आईडी बना के मैंने कहा आज ये मैंने चपेड़े चेक कर दी है, वो बेचारा भाग ही गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उसने मुझे आज से कुछ 6-7 साल पहले का ब्लॉक किया हुआ है ट्विटर से, इम्तियाज साहब। अच्छा अफजल भाई क्या हाल है, ठीक है आप? जैसा बिल्कुल है। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? माशाल्लाह, मुबारक हो, जबरदस्त माशाल्लाह परिवार में साहब की। इतनी खूबसूरत सुबह है, काश मैं आपको दिखा सकता। अभी आपको पूरे तौर से तो शायद ये ना इसमें नजर आ पाए। फील हो रहा है वाकई। एक सेकंड, मैं इसका वो जबरदस्त जनाब तुलुए आफ्ताब है, और क्या अल्लाह ताला की जनाब नेचर की खूबसूरती है।
اللہ تعالیٰ نے جو اپنی مخلوقات پیدا کی ہیں. زبردست. تو اچھا آپ کہہ رہے تھے کہ افضل صاحب اس کی آپ سے بھی کوئی بات ہوئی ہے پہلے؟ میری اس سارے گروپ سے 6-7 سال پرانی واقفیت ہے. ٹویٹر سے راجہ طول منان ہی کا یہ لارجر گروپ ہے. اچھا یہ سارے جو مسلمان بن کے اسلام کو اٹیک کرنا، علماء کو اٹیک کرنا، پھر آہستہ آہستہ ان کو میں نے ان پیل کیا، ان کی حقیقت کو، ان کے نظریات کی بنیاد کے اوپر ان کو ملحد کہنا شروع کیا. پھر اس الحاد میں سے قادیانیت بھی برآمد ہوئی. تو یہ ساری میری 6-7 سال پہلے کی جو ہے نا کاروائی، یہ آپ کے سمجھ لیں کہ اب آپ کے سامنے آ رہی ہے. یہ شخص 2 نمبر لوگ ہیں. یہ بات اپنی اصلیت کو پنہا رہے. اچھا یہ بندہ سوری آپ کی بات کر رہا کلامی میں معذرت چاہتا ہوں افضل بھائی. یہ بندہ کنفرم قادیانی ہے یا انڈر کور ہے فی الحال؟ جب تک میں واقف تھا اس وقت تو انڈر کور تھا. مجھے اس نے بلاک ہی اس بنیاد پہ کیا تھا. میں نے اسے یہی کہا تھا کہ تم قادیانی ہو، تم کھل کے اپنے عقیدے کا اظہار کرو، اپنا تعارف کرواؤ. تم کیوں پردے کے پیچھے چھپ کے ہمیں بیوقوف بناتے ہو؟ ہمیں نہیں پتا کہ قادیانیت کے عقائد اور ان کے جو ٹاکنگ پوائنٹس ہوتے ہیں، کیونکہ ہر طبقے کے، ہر مذہب کے، ہر لوگوں کے جو ایسوسیشنز ہوتی ہیں ان کے ٹاکنگ پوائنٹس ہوتے ہیں. تو آپ کتنی لمبے عرصے تک آپ اپنی اس بنیاد کے اوپر اپنے آپ کو چھپا سکتے ہیں؟ تو اس بنیاد کے اوپر اس نے ماشاءاللہ فریڈم آف سپیچ کا اظہار کرتے ہوئے مجھے بلاک کر دیا. آج کی دیکھیں نا، آج کی میرے خیال میں ڈیبیٹ جو اس نے خود، اچھا یہ مزے کی بات ہے کہ آپ وہ اس کا اگر آپ دیکھتے ہیں ٹویٹر پہ جا کے جو تھریڈ آف اس کے کنورسیشن ہے، تو اس کے اندر اس نے خود جناب وہ چیلنج کیا ہوا ہے، اور اس کے بعد عدنان اس کا چیلنج قبول کیا. اور دیکھیں جو بندہ مرزا غلام احمد قادیانی کو ڈیفینڈ کرنے آ رہا ہے، ڈیبیٹ کا ٹاپک یہی تھا، اس نے مرزا غلام احمد قادیانی اس کے کردار اور اس کی تھیالوجی کو ڈیفینڈ کرنا. اس نے مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے کردار. میری آواز شاید ڈبل تو نہیں ہو رہی؟ کیا وہ عمر حق بھائی اوپر آئے تھے جس کی وجہ سے ڈبل ہو گیا؟ اچھا میں نے ابھی دیکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عامر بھائی وبرکاتہ. میں سن رہا تھا ساتھ مطالعہ، میں نے آپ کی آواز سنی اور میں نے ادھر پلٹ کے دیکھا تو بڑی خوبصورت سی پریمیم کوالٹی ونڈوز وال پیپر مجھے نظر آیا. تو میں نے کہا یہ کیا کوئی علیحدہ مارس کے اوپر کوئی باغات ہیں جہاں گھوما جا رہا ہے. تو میں پھر میں نے کہا السلام علیکم عامر بھائی. یہ بندے نے شکار اچھا کیا ہو نا تو بندہ صبح سے پھر ہضم کرنے کے لیے سیر پہ ایسے ہی نکلتا ہے گرین. آپ یقین کریں سب بھائی کہ میں نا فجر کی نماز پڑھ کے پہلے، چونکہ رات کو میں کافی دیر جاگتا رہا اس کی وجہ سے ہی کہ وہ اس کا مجھے لائیو بھی کرنا تھا، تو میں پھر فجر کی نماز پڑھ کے لیٹا ہوں، لیکن نیند نہیں ہے. میں پھر اٹھ کے نیچے آیا تو میں اتنی اچھی صبح آج چلے پھر کیا سونا آج. ماشاءاللہ. نہیں بہت اچھا کیا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جی آپ بات کر رہے تھے، پلیز کیری آن رکھیں. وہ بھاگ گیا بندہ، کیا ہوا؟ اچھا عامر بھائی ابھی آپ کے آنے سے پہلے وہ بات ہو رہی تھی کہ جو یاسر لطیف حمدانی نام سے جو کردار پایا جاتا ہے ٹویٹر پہ، اب اس کے حوالے سے 2 آراء ہیں. ایک رائے ہے جی کہ وہ کنفرم قادیانی ہے اور ایک رائے ہے جی کہ وہ انڈر کور ہے. عامر بھائی بات یہ ہے کہ بات تو یہ دیکھی جاتی ہے کہ اگر ایک آدمی مرزا غلام احمد قادیانی کے کردار اور اس کی تھیالوجی کو ڈیفینڈ کرنے کا چیلنج دے مسلمانوں کو، وہ علیحدہ بات ہے کہ پھر اینڈ ٹائم پہ بھاگ جائے. تو مجھے بتایا عامر بھائی پھر وہ بندہ انڈر کور کہلائے گا قادیانی؟ نہیں، پھر تو میرے خیال سے اس سے بہتر تو ثبوت ہی کوئی نہیں ہے. ہاں ویریفائی ہو گیا نا چیز. آج کی ڈیبیٹ کا ٹاپک یہی تھا. میں حقیقت آپ کو بتاتا ہوں، جب اس دن آپ نے ٹاپک ڈسپلے کیا تھا نا، جی تو میں نے آپ سے میں نے کہا نہیں یار نہ کہوں. میں نے کہا ہو سکتا ہے میں یار نہ ہی کراں پیش گوئی، چھڑ دیں. آئی ہے جس طرح ہلکا سا کہتے ہیں نا چاکا آتا تھا تو مرزا صاحب ڈائری میں لکھتے تھے، تو مجھے ہلکا سا چاکا آیا ٹائٹل دیکھ کے، مگر میں رک گیا ہوں. میں نے کہا ہو سکتا ہے بات ہو جائے، مگر وہ ٹاپک بہت لیتھل ٹاپک ہے جماعت احمدیہ کے لیے. مرزا صاحب کا کردار بالکل، یہ صرف مجھے لگتا ہے کہ اس نے عدنان صاحب کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج کر کے نا ایک فریم میں آ کے، تو اس نے ایک اٹینشن جماعت احمدیہ کی چاہیے کچھ لوگوں کی، وہ اس کو مل گئی. بالکل پوسٹر سرکولیٹ ہوا، توجہ گئی، اس کے بعد انہیں وڈرا کر دیا. کیوں؟ اس کی وجہ جب وہ عدنان صاحب کے سامنے اس نے بیٹھنا تھا نا،
اب ظاہری بات ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے کردار پر آفیشلی کبھی ڈیبیٹ انہوں نے کی نہیں ہے. آئی ریپیٹ, آفیشلی ٹائٹل لگا کے, نیور ایور. جی جی. اچھا, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ لوگ پھر جب سنیں گے نا تو احمدی مینٹلی پریپیئر ہوگا کہ بھائی نہ حیات وفات مسیح ہونی ہے تھے, نہ ختم نبوت اجرائے نبوت ہونا ہے, اب پیورلی مرزا قادیانی کا کریکٹر ڈسکس ہونا ہے. سو پیپل ول بی ویری مچ پریپیئرڈ, مینٹلی پریپیئرڈ, ٹھیک ہے, کہ یہ بات ہونے والی ہے. مجھے لگتا ہے کہ لوگوں نے اس کی لیگ پل کی ہے پیچھے سے اور ان کو کھینچا ہے کہ بھئی یہ تو کدھر جا رہا ہے, کیا کرنے جا رہا ہے, نکل, یہ ہے ہی نہیں, چکر ہی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اور عامر بھائی اپنا ہمارے کیسر راجہ بھائی نے تو ویسے پریڈکشن کر دی تھی کہ یہ بھاگ جائے گا. ہاں نہیں, بالکل ان کی بات بالکل ٹھیک تھی, کیونکہ رضی کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوا. کیسر بھائی جب پری ڈیبیٹ ڈسکشن ہو رہی تھی, جو چینل تھا نیوٹرل چینل, تو اس میں آپ گفتگو دیکھیں کہ کیسر احمد راجہ صاحب نے کہا بھائی میں تمہارے ساتھ قرآن و حدیث پہ بات کیا کروں, مرزا غلام قادیانی حکم اور عدل ہے, تمہارا تو قرآن ہی ہو رہا ہے, اس پہ بات کرو. تو جس وقت کیسر احمد راجہ صاحب نے یہ اوپننگ کی تھی نا, تو مجھے, میں نے تو اسی وقت ہی, اور آپ نے بھی آف دی ریکارڈ ویسے بائی دا وے کہہ ہی دیا تھا کہ پاجی گل کو نیچے چل لیں. تو وہ اوپننگ ہی خطرناک ہے. عامر بھائی دیکھنا, جس درخت کے یہ زہریلے اور کڑوے پھل ہیں, جس کیکٹس کے یہ پھل ہیں, تو وہ درخت خود کیا تھا؟ کبھی اس نے کسی کے سامنے آ کے بات کی؟ پوری اس کی تاریخ گواہ ہے. تو یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ بالکل ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. مجمع اکٹھا کر کے میں سمجھتا ہوں جو بیسٹ اپرچونٹی تھی, 2-4 تھیں ویسے, جو بیسٹ اپرچونٹی تھی جس کا ڈنکا بجا, دور دور تک اس کی صدائیں بلند ہوئیں, وہ بادشاہ مسجد والی کٹ تھا. بالکل لاہور کا کٹ تھا. اس سے بڑا کٹ اس کو نہیں ملنا تھا مرزا قادیانی کو. بندہ نہیں آیا, تیاریاں کروا کے, ٹکٹیں اسٹیشنوں پہ اسٹال لگ گئے, لوگ میلے, جو لوگ روایات بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ایسے لگتا تھا میلہ ہے, تہوار ہے. ہاں, اتنی جنتا تھی, اتنی جنتا. بالکل ایسے ہی ہے. تو ٹرین اسٹیشن جہاں رکتے تھے لوگ پھول نچھاور کرتے تھے, اور جہاں علماء جاتے تھے تو پھول نچھاور اور یہ ساری چیزیں, ایسے لگتا تھا تہوار آ گیا. اس نے سب لوگوں کا کیا کرایا جذبات, ساری وابستگیاں پیچھے پکوا دی. تو یہ حالت ہے. یہ تو پھر چھوٹے پیمانے پہ ہیں جی. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. میر سیالکوٹی صاحب کا واقعہ امتیاز بھائی, وہ آپ کو پتا ہے, یہ لاہور تھے, میر سیالکوٹی صاحب بھی لاہور چلے گئے. تو مفتی صادق نے باقاعدہ مینشن کیا کہ آدمی اچھے ہیں, ٹھنڈے مزاج کے ہیں. میر سیالکوٹی صاحب ٹھنڈے مزاج کے ہیں, مناظرانہ طبیعت نہیں ہے ان کی. جسے آپ کہہ لیں کہ اس وقت میر سیالکوٹی صاحب پوڈ کاسٹ کرنا چاہ رہے تھے. انہوں نے کہا مرزا صاحب میں آپ کی پوڈ کاسٹ کرنا چاہتا ہوں. تو مرزا صاحب کو اس وقت پتا چل گیا کہ اے پوڈ کاسٹ جڑا نا کٹ ہونی ہے تو کارڈ کاسٹ پوڈ ہو جانی ہے, نکلو. انہوں نے نہیں کی. تو یہ پر معاملات ہیں. بات اس حوالے سے چل ہی رہی ہے, تو ایک چیز کی ذرا آپ اپنی تحقیق کے مطابق ہمیں اس میں ہماری تصحیح کریں, یا اس میں آپ اضافہ کریں ہماری معلومات میں. اللہ معاف کہ عامر بھائی, یہ جو مرزا غلام قادیانی کا کسی کے مقابلے میں آنے والا معاملہ ہے, میری یہ تحقیق ہے کہ صرف ایک ایسا مباہلہ ہے کہ جس کو مرزا غلام قادیانی نے, نمبر 1 مباہلہ ہوا, نمبر 2 اس کو مرزا غلام قادیانی نے تسلیم کیا کہ میرا اس کے ساتھ مباہلہ ہوا ہے, وہ عبدالحق غزنوی صاحب والا ہے. یہ بات ٹھیک ہے؟ جی جی, جو اون کرتا ہے, یعنی وہ تمام شرائط جو بھی اس نے رکھی ہوئی ہیں اپنی نظر میں. ہاں جی. اور دیکھیں نا باقاعدہ عامر بھائی وہ مباہلہ ہو بھی گیا تھا نا امرتسر کی عیدگاہ کے اندر. جی. تو عامر بھائی اس کا جو رزلٹ آیا, اب اس کے رزلٹ سے اسکیپ کرنے کے لیے آپ کی معلومات میں ان کے پاس بیسٹ ڈیفینس کیا ہے؟ میری نظر کے مطابق تو مبالغہ کی لغوی تعریف میں بنیاد پکڑتے ہیں یہ. اچھا, ہاں. مثلاً تھوڑا بتائیں. مثلاً یعنی دونوں پارٹیز کا آمنے سامنے آ جانا نا, اس چیز کو قبول کرنا. وہ بھی آ گئی تھی, دونوں آ گئی, ٹھیک ہے. ہاں. اچھا, ایک یہ کرتے ہیں, ایک اس کے علاوہ اور ہے دعا شامل ہو اس میں, وہ بھی ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, اور کی رہ گیا پیچھے, پھر بڑھ گیا پروگرام. دیکھیں عامر بھائی, یہی تو میں بات سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ اس مبالغے کا رزلٹ تو سب کے سامنے موجود ہے کہ مرزا صاحب اس کی زندگی میں فوت ہو گئے.
ٹھیک ہو گیا. اب جتنے بھی انہوں نے اسکیپ روٹ نکالے ہیں باقی کسی بھی مباح لگ، تو کہ آپ جانتے ہیں ایک پوری لسٹ تھی لوگوں کی کہ جن کے ساتھ وہ اس نے کہا تھا کہ اور مزے کی بات یہ کہ چیلنج مرزے نے دیا تھا کہ مباحلہ کرنا ہے میں نے. اچھا اس مباحلے میں جو لسٹ تھی اس لسٹ میں سے یہ نام تو کنفرم ہے کہ وہ آئے، مباحلہ ہوا اور جو ہے نا دونوں پارٹیز موجود تھیں اور اس مباحلے کو مرزا غلام قادیانی نے اپنی تحریروں کے اندر تسلیم کیا، تو اس کے بعد رزلٹ بھی آ گیا. تو سمجھ نہیں آتی کہ اب یہ پھر اور کیا، کون سا آسمانی نشان یہ چاہتے ہیں. اللہ اکبر، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اور کیا رہ جاتا ہے. وہ ایک دفعہ میں کچھ بھی دیکھ اس میں رہا نہیں تھا، ہے. وہ ایک میں دیکھ عامر رہا تھا بھائی ایک اس میں احمدی کچھ ہیں بھی وہ نہیں. جی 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 وہ ایک براڈ وے میں دیکھ رہا تھا، وہ کور کرنے کے لیے تک اور کو کی انہوں نے بحث ڈالی ہوئی تھی. نہیں عامر بھائی وہ عبدالحکیم پٹیالوی کا ہے. جی اسی کا ہی. نہیں یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ ان ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. ہاں جی اب یہاں تک عامر بھائی دیکھیں جو عبدالحکیم پٹیالوی میں تک اور کو کی جو بحث ہے نا، اس کا تو بالکل پیور ایکیڈیمک رد یہ موجود ہے. نمبر ایک، مرزا غلام قادیانی نے اس کو تک ہی پڑھا، تک ہی سمجھا اور تک جان کے ہی اپنی بات کی ہے، جو کہ مرزا صاحب کی تحریر موجود ہے کہ جس نے کہا ہے کہ 4 اگست 1908 تک جو ہے نا مرزا ہلاک ہو جائے گا. تو یہ بات ایک تو طے ہو گئی. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ عامر بھائی مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ اصل بات ہوتی ہے نفس پیشن گوئی، وقتوں میں تو کبھی استعارہ بھی ہوتا ہے. بالکل وہ اپنے خلاف دے دی دلیل. بالکل دے دی. تو وہاں پہ بھی رستہ. اچھا دوسری بات یہ عامر بھائی، ہمارے پاس تو مرزا غلام قادیانی کی وہ سٹیٹمنٹ ہے نا کہ جو 15 مئی 1908 کو پبلش ہوئی ہے، یعنی چشمہ معرفت. چشمہ معرفت کا جو ایڈیشن مرزا غلام قادیانی کی زندگی میں پبلش ہوا وہ 15 مئی 1908 کا ہے، یعنی 11 دن پہلے کا. اب 11 دن پہلے کے اندر تو ہمارے پاس سٹیٹمنٹ موجود ہے جہاں مرزے نے کہا جی کہ عبدالحکیم پٹیالوی نے یہ ساری باتیں کی ہوئی ہیں کہ جو جھوٹا ہے وہ سچے کی زندگی میں ہلاک ہوگا، شریر کو اے ہوگا، فلانا ہوگا. اچھا اب ان کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ 15 مئی 1908 سے لے کے 26 مئی 1908 تک ہمیں پیش کریں کوئی بھی تحریر. ہاں اس کے بعد کو ٹھیک ہے ایکسٹرا. ہاں بالکل، جو کہ دیکھیں ہمارے پاس جو گواہی وہ 15 مئی 1908 کی ہے. ٹھیک ہے. ہاں اور مرزا صاحب نے کہا ہے کہ آخری کال جو ہے وہ معتبر ہوگا. بالکل. اور دوسری عامر بھائی بات اس میں یہ آ جاتی ہے کہ آج یہ مرزا صاحب کا اپنا اصول ہے. اچھا یہ بھی عامر بھائی دیکھ کے بات، آپ یہ بات بشیر الدین محمود نے لکھی ہے. اس نے کہا ہے کہ عبدالحکیم پٹیالوی کے ساتھ جو ان کا معاملہ مرزا صاحب کا چلا، اس میں مرزا صاحب کا فہم یہ تھا کہ عبدالحکیم پٹیالوی میری زندگی میں فوت ہوگا. یہ اس کے الفاظ ہیں. ٹھیک. بشیر الدین محمود. اچھا ایک بات اب مرزا صاحب اور دوسری بات ہے کہ یہ کوئی ٹریویل میٹر نہیں ہے، یہ تو مرزا صاحب کی صدق اور کذب کے اس کا فیصلہ اس پہ ہونا تھا، چونکہ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ اب یہ فیصلہ خدا کے ہاتھ میں ہے کہ اس میں بھی یہ بات کی ہوئی ہے کہ فیصلہ اب خدا کے ہاتھ میں ہے، جیسے وہاں پہ کی تھی وہ پچھلی اس میں اپریل والے اس کے اشتہار کے اندر. اچھا اس کے بعد عامر بھائی یہ ہوتا ہے کہ جو ہاں مرزا صاحب کا اپنا اصول ہے کہ نعوذ باللہ جو اس نے بات کی ہے کہ جی نبی اجتہادی غلطی کر سکتا ہے لیکن اجتہادی غلطی پہ اس کو موت نہیں آ سکتی. یہ بھی بات ہے. ٹھیک ہو گیا. اب بشیر الدین محمود یہ کہہ رہا ہے کہ مرزا صاحب کا یہی اجتہاد اور فہم تھا کہ میری زندگی میں پٹیالوی مرے گا. یہ مرزا صاحب کا اجتہاد تھا. ٹھیک. اور مرزا صاحب نے کہا کہ نبی اگر اجتہاد کرے غلطی کر سکتا ہے، اجتہاد پہ فوت نہیں ہو سکتا. واہ بہت عمدہ. اب بتائیں. تو پھر تے جان تو پہلا کچھ نہ کچھ کلیئر کرنا چاہیے، بالکل ملنا چاہیے. یعنی کہ جو ہے وہ ٹھیک ہے. جی جو ہے وہی ٹھیک ہے. ہاں بالکل. یعنی یہ مرزا صاحب کی آخری انڈرسٹینڈنگ ہے عبدالحکیم پٹیالوی کے حوالے سے جو پبلش ہوئی ہے. اس کو لکھا انہوں نے ہے آپ سمجھ لیں کہ جنوری 1908 سے مئی 1908 کے درمیان میں اس کو لکھا ہے چشمہ معرفت کو، لیکن پبلش ہوئی ہے جا کے 15 مئی 1908 کو. ٹھیک. اور مرزا صاحب نے اس کی کسی سٹیٹمنٹ کو واپس نہیں لیا، کوئی ترمیم اضافہ کچھ بھی نہیں کیا. زبردست. اب یہ عامر بھائی عبدالحکیم پٹیالوی صاحب والا اور اسی طرح جناب یہ عبداللہ غزنوی رحمۃ اللہ علیہ والا، یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. بالکل یہ حقیقت ہے.
اور حقیقت یہ ہے بھی میں کچھ عرصہ ہوا میری نظر سے گزرا اگر کہیں گے تو وہ تھوڑا سا تردد کے بعد وہ حوالہ نکال لیں گے. اچھا میں نے عامر بھائی میں نے جہاں تک میں نے پڑھا ہوا نا یہ اس کے اوپر ممکنہ جو ان کی جو تعویل ہے وہ یہ ہے کہ عبداللہ غزنوی رحمہ اللہ نے موت کی جو ہے نا وہ دعا نہیں کی تھی بلکہ لعنت کی تھی، لہٰذا اس وجہ سے جو ہے نا وہ یہ قابل قبول نہیں ہے. دعا والے نکل آیا. امرتسری صاحب دا بھی یہی رولا پایا سی کہ جی انہوں نے مدر سے دعا کی تو انہوں نے دعا نہیں کی، قبول نہیں کیا. میرے بھائی یہاں پہ اگر اچھا عمر بھائی یہاں پہ ایک اور بات ہے، اگر ہم یہ حوالہ پیش کر دیں کہ عبداللہ غزنوی والے مباحلے کے اندر مرزا صاحب کا فام یہ تھا کہ اس نے دعا کر دی ہے، تضاد ہے نا جی. دیکھیں دعا قبول ہونے کو ایکسپٹ کرتے ہیں، لیکن دعا کی نوعیت کے اندر جو الفاظ ہے نا وہاں پہ لعنت کہتے ہیں، لعنت انہوں نے لفظ یوز کیا، موت کے نہیں کیے، مرزا صاحب نے موت کی کیے نہیں. لیکن یہاں پہ دیکھیں اپنا یہ بات دیکھیں یہاں پہ دو بات سال پہ آتی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے لعنت کی تو کی تھی نا، اسے قبول کر لو پھر. نہیں دوسرا ایک منٹ، مرزا صاحب نے موت کے کیے تھے نا. ہاں تو موت کنوں آئی ہے؟ اچھا نہیں عامر بھائی دیکھیں نا، چلیں اگر یہ دیکھیں نا عامر بھائی ایک بات تو ثابت ہو گئی نا کہ مباحلہ ہوا اور مباحلے کے نتیجے میں پھر جو کچھ ہوا لعنت مان لو یا موت مان لو، ایک تو بات یہ. دوسری بات یہ عامر بھائی یہاں پہ کہ اگر ہم مرزا غلام قادیانی کا حوالہ پیش کر دیں کہ جہاں پہ اور آپ جانتے اس اور بلکہ ہم دو حوالوں سے ایک بات ثابت کر دیں. پہلا حوالہ کیا کہ مباحلے کے نتیجے میں اگر مباحلہ ہو جائے، یہ شرط ہے کہ اگر مباحلہ ہو جائے تو پھر جھوٹے نے سچے کی زندگی میں مرنا ہوتا ہے، یہ ان کا اصول تھا. باقی تمام جگہوں پہ ان کا اسکیپ کیا ہوتا ہے کہ مباحلہ ہوا نہیں ہے، اور جہاں پہ ہو گیا وہاں پہ اصول سے نکل گئے ہیں. یہ دیکھیں نا عجیب و غریب بات ہے کہ بھئی جہاں پہ تو مطلب ہے لوگ جو ہے وہ آتے ہیں ان کے سامنے کہتے مباحلہ نہیں ہوا جب مرزا صاحب کی موت آ جاتی ہے، اور جہاں پہ دوسرا کام ہوتا ہے کہتے ہیں یہاں پہ موت نہیں آئی ہے. بس یہ نا تعویل کرتے ہیں سوچ سمجھ سے بات. اچھا میں امتیاز بھائی جو ذکر کرنے لگا تھا وہ یہ کہ مرزا صاحب نے نا یہ اکثر کہتے ہیں کہ جی آپ مرزا صاحب کی نبوت پر ان کی صداقت پر بات کریں قرآن سے اور سنہ سے. جی تو یہ ابھی پیش گوئیوں کا آپ نے یا مباحلہ کا ذکر چل رہا ہے تو مرزا صاحب نے کہا ہے قرآن کو سائیڈ پہ بھی رکھ دو نا، کہ قرآن کو سائیڈ پہ رکھ دو، آپ آؤ میری پیش گوئیوں کو دیکھو. تو کہتے ہیں میری پیش گوئیاں کافی ہیں میری صداقت کے لیے، قرآن پہ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ حوالہ میں مطالبے پہ پیش کر